الرحيم. تفسير بآثار الصحابة، اس کے بارے میں بات ہو گئی. اس کے بعد مرتبہ آتا ہے تفسير بآثار التابعين، صحابہ کرام کے جو شاگرد تھے، خاص کر مثال کے طور پر حضرت عبداللہ ابن عباس کے جو شاگرد تھے، مجاہد ابن جبر، اور دوسرے صحابہ کرام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک مشہور شاگرد ہیں حارث آور، اسی طرح عبداللہ ابن مسعود کے خاص شاگرد ہیں علقمہ. تو کچھ خاص قسم کے شاگرد ہوتے تھے اور کچھ عام شاگرد بھی ہوتے تھے. تو ان کے بھی اپنے آثار ہیں، اور ظاہر ہے کہ صحابہ کے بعد پھر ان کا مرتبہ آتا ہے، صحابہ کے شاگرد تھے. تو صحابہ کو جو اللہ تعالیٰ نے فضیلتیں دی تھی، تو ظاہر کہ ان کے شاگردوں میں وہ منتقل ہو گئی، لیکن ان کے بارے میں بھی وہی چیز، وہ بات یاد رکھیں کہ جس طرح آثار صحابہ کے بارے میں جو اصول بیان ہوئے، وہ آثار تابعین کے بارے میں بھی. اس کے بعد ایک اور درجہ ہے یا ایک اور مرحلہ ہے، تفسیر القرآن باللغة العربية الفصحى، فصیح عربی لغت سے قرآن مجید کی تفسیر. اس کا مرتبہ بعد میں آتا ہے، بعد میں. ظاہر ہے قرآن عربی زبان میں اترا ہے، اور قرآن مجید کے بعض معانی اور مطالب ایسے ہیں کہ جو عربی زبان سے، فصیح عربی زبان سے جو آدمی واقف ہوتا ہے، وہ اس کو سمجھ لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے. البتہ اس کی گہرائی میں جانے کے لیے پھر مزید علم کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن سادہ سی بات تو اس لوگوں کو سمجھ آ جاتی ہے، سادہ سی بات. لیکن ایک بات ذہن میں رکھے کہ عربی زبان کی لغت کی بات الگ ہے، اور عربی زبان میں قرآن کی اپنی اصطلاح کی بات الگ ہے. ایک لفظ قرآن مجید نے بار بار استعمال کیا ہے، تو کبھی اسے لغوی معنوں میں استعمال کیا، اور کبھی اسے اصطلاحی معنی میں استعمال کیا. تو جہاں پہ لغوی معنی میں استعمال کیا، وہاں پہ آپ کو لغت کا معنی لینا پڑے گا، لیکن جہاں پہ قرآن اپنی خاص ٹرم اور خاص اصطلاح میں بات کرتا ہے، تو وہیں پہ آپ کو اصطلاحی معنی لینی ہو. لیکن جب کوئی آدمی صرف عربی لغت سے واقف ہو اور قرآن کی خاص اصطلاح سے واقف نہ ہو، تو ظاہر ہے کہ وہ دھوکہ کھا جائے گا، لوگوں کو بھی دھوکہ دے گا. وہ صحیح بات سمجھنے میں وہ ناکام ہوگا. یود لغت مانا دا، یود اصطلاح مانا، جو خاص اصطلاح دا. لکہ دا قرآن چی وہی صلاۃ، زکاۃ، حج، صوم، دا دیکھو لغوی معنی مراد نہیں کہنا. کتب علیکم الصیام، تو صیام تو صرف امساک کو نہیں کہتے، امساک تو اس کا لغوی معنی ہے. صیام تو یہاں پہ قرآن مجید نے اپنے خاص اصطلاح میں استعمال کیا ہے. اسی طرح اقیم الصلاۃ کو تو قرآن نے خاص اصطلاح میں استعمال کیا ہے. ہوں جو غلام احمد پرویز نے تفسیر لکھی ہے، پرویز مطالب الفرقان، اس میں وہ کہتے ہیں کہ صلاۃ سے مراد نظام ربوبیت ہے، نظام قائم کرو، نظام ربوبیت. بھائی صلاۃ نظام کو نہیں کہتے. یہ کیسا نظام ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ نماز صلاۃ قائم کرو تو اس کے لیے پہلے وضو کر لو، تو نظام قائم کرو تو پہلے اس کے لیے وضو کر لو، اور یہ نظام جب سفر میں قائم کرتے ہو تو آدھا قائم کرو اور آدھا چھوڑ دو.
اور جب جنگ میں ہو تو اس کو کھڑے کھڑے اور کبھی قضا بھی کر دو، اور یہ وقت وقت پر تمہارے اوپر فرض کیا گیا ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اور ایک صلاۃ خوف بھی ہے تو ایک نظام خوف بھی ہے. یہ کون سی بات ہے تم کرتے؟ صلاۃ صلاۃ ہے، ایک خاص عبادت ہے، اس کا نام آپ نے نماز رکھ دیا ہے. ہم پختوں کے تو پشتوں میں ہم منز کہتے ہیں، وہ اردو میں نماز کہتے، فارسی میں بھی نماز کہتے، بس یہ ایک اصطلاحی لفظ بن گیا ہے. اس میں کیا حرج ہے؟ نماز سے کوئی دوسری چیز مراد نہیں، وہی صلاۃ مراد ہے. تو صلاۃ کے تو مختلف معنی ہیں، وہ مختلف معنی کیا ہیں اس میں بھی تھوڑی سی بات ہونی چاہیے. صلاۃ کا معنی دعا بھی ہے، صلاۃ کا معنی رحمت بھی ہے. هو الذی یصلی علیکم وملائکته، یصلی علیکم کیا معنی ہے؟ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر اپنی رحمت نازل کرتا ہے. وصلی علیہم، ان کے لیے دعا کرو. سأصلیہ سقر، آگ میں کسی کو داخل کرنا، یہ بھی صلاۃ کا معنی ہے. ایک آدمی جو اپنے جو کسی لکڑی سے لاٹھی بناتا ہے تو اس کو آگ میں ڈال کر اس کو گرم کرتا ہے، پھر اس کو ٹیڑھا کرتا ہے. کونٹے کی جوڑی کا نا نو آگا پکی دن نک نو آگا چی نرم شی نو آگا بیادے سے رو گوندی را کونٹی لکی را سی را کگے کی کونٹے تی جوڑی شی. تسلا نارن حامیہ، صلاۃ کا معنی آگ میں ڈالنا. کچھ لوگوں نے یہ عجیب بات کی ہے پرانے زمانے میں، اس میں جار اللہ زمخشری کی تفسیری کشاف میں بھی یہ بات ہے، اور اسی تفسیری قرطبے میں بھی ہے، اور دوسرے لوگوں نے بھی، کہ صلاۃ صلاح سے ہے اور اس کا معنی ہے تحریک الصلوین. صلاۃ کس کو کہتے ہیں؟ صلاۃ ران کی کے آخری حصے کو کہتے ہیں. دا غرنو نہ نہیں دے آخری حصہ کہ پپختو کے ہوتا تو کوناٹی وے کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں. اور اس کا معنی صلاۃ کا ایک معنی ہے تحریک الصلوین، ان کو ہلانا. کہتے ہیں جب آپ رکوع میں جاتے ہیں، جب اٹھتے ہیں، جب سجدے میں جاتے ہیں تو یہ تحریک الصلوین ہوتی ہے. اور اسی سے پھر لوگوں نے بہت بڑا بونچال آ گیا لوگوں میں، کہ بھائی پرویزیوں نے بھی اس سے استدلال کیا کہ صلاۃ کا معنی ہو تحریک الصلوین ہے، اور یہی کام تو آپ ورزش میں بھی کر سکتے ہیں، دوڑ دھوپ میں بھی کر سکتے ہیں، اور تمہاری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ صلاۃ تحریک الصلوین سے ماخوذ ہیں. اس لیے آپ کو سمجھنا چاہیے کہ صلاۃ تحریک الصلوین سے ماخوذ نہیں ہے. تین باتیں ذہن میں رکھیں، جو ادب عربی کے طالب علم ہیں وہ ان باتوں کو جانتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ صلاۃ کا معنی جو آپ نے بتایا کہ یہ آخر الورق ہے، آخر الورق صلاۃ، یہ لغت میں یہ بات ثابت نہیں ہے. ائمہ لغت سے یہ بات ثابت نہیں ہے، یہ میرا دعویٰ ہے. اور میں آپ کو اسی تفسیری قرطبی سے جس نے یہ بات نقل بھی کی ہے، ایک تو یہ بھی بتاؤں گا کہ اس میں تضاد بھی ہے. خود تفسیری قرطبی نے دو باتیں نقل کی ہیں. ایک بات یہ نقل کی ہے کہ صلاۃ اسی آخر الورق کو کہتے ہیں. ورق دغه ته ورق وای کنه پښتو کې چې مینه ته نوم واغست د دې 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 ته. لیکن ایک معنی اس کا انہوں نے ایک رگ بھی لیا ہے کہ یہاں پہ ایک رگ ہے. تو پہلے تو آپ اس بات کو متعین کر دیں کہ وہ رگ ہے یا آخر الورق ہے. لیکن فرض کرے کہ صلاۃ، چلو ایک ورق کو بھی کہیں، صلاۃ ورق کو بھی کہیں، تو صلاۃ لفظ تو مشتق ہے اور صلاۃ جامد ہے،
تو مشتق جامد سے کیسے مشتق ہوا؟ صلاة اگر اس خاص حصے کا نام ہے جسم کے، اگرچہ میں اس کو مانتا نہیں ہوں کہ یہ ہے اس کا نام، آپ کہیں گے عربوں نے لکھا ہے، آپ کہیں گے میں بھی عربی کا طالب علم ہوں، میں نے آپ کو بتا دیا، میں دلیل دیتا ہوں کہ صلاة جو ہے وہ آخر الورق کا معنی عربی میں نہیں ہے. ایک تو اس کا اشتقاق، صلاة کا اشتقاق بھی اس صلاة سے نہیں ہے جو بمعنى الورق ہے، اور صلاة بمعنى الورق بھی در حقیقت اس کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ صلاة بمعنى الورق ہے. پھر صلاة میں یہ تحریک کیسے آگئی؟ تحریک الصلوین، صلاة اگر صلاة سے ماخوذ، صلاة اگر اسی صلاة سے ماخوذ بھی ہوتی تو اس میں وہ تحریک کا اضافہ آپ نے کہاں سے کیا؟ سمجھ میں آتی ہے بات؟ تین باتیں ہو گئی، جامد سے اشتقاق نہیں ہوتا، صلاة کے لفظ میں اختلاف ہے کہ یہ آخر الورق ہے یا کوئی عرق ہے جو اسی ورقین میں ہے، اور تیسری بات یہ ہے کہ اشتقاق کے لیے اور کسی لفظ کو عربی لفظ اسی معنی میں ثابت کرنے کے لیے بنیادی چیز ہوتی ہے کیا؟ کہ کوئی استشهاد پیش کر دے، کوئی دلیل پیش کر دے. آپ اور کتابیں چھوڑ دے، آپ لسان العرب کو اٹھائے، لسان العرب ابن منظور افریقی کی لسان العرب کو اٹھائے، جب بھی وہ کسی لفظ کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ لفظ عربی لفظ ہے اور اس لفظ کا یہ معنی ہے، تو لازماً وہ اسی کے لیے کوئی شعر استشهاد میں پیش کرے گا. اور ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ لوگوں کو بتایا تھا کہ الشعر دیوان العرب، عربی سیکھو، عربی میں آپ کی کتاب کی تفسیر ہے، تو عربی کیسے سیکھو؟ الشعر دیوان العرب، عرب کے اشعار سیکھو، عربی زبان کے جو قصائد ہیں، جو اشعار ہیں، جو مرثیے ہیں، جو مدحہ و ذم ہے، کسی نے کسی موقع پر، یہ جو ہمارے ہاں سب المعلقات اور یہ مفضل بن احمد الضبی ہاں کی مفضلیات جو ہے، یا جو دوسری کتابیں ہیں ادبیات کی لوگ پڑھاتے ہیں، اس کے پر میرے خیال میں نے آپ پر کا تبصرہ بھی کیا تھا کہ ادبیات کی اصل کتابیں کون سی ہے اور ہمارے ہاں کون سی، والبیان والتبیین و ابو علی القالی کی، الامالی والجاہز کی، اور البیان والتبیین اور کامل مبرد کی، اور پھر میں نے آپ کو میرے خیال میں وہ بھی بتا دیا تھا کہ مظہر فی علم اللغہ امام، یہ ساری بتا، ان کتابوں میں آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جب بھی کوئی عالم لغت کسی لغت کے بارے میں بات کرتا ہے تو اس کے لیے استشهاد کے طور پر کوئی نہ کوئی شعر ضرور پیش کرتا ہے. اور میں چیلنج کرتا ہوں سارے پرویزیوں کو اور پرویزیوں کے موجودہ شاگردوں کو کہ تم صلاة بمعنى الصلوین اور بمعنى تحریک الصلوین کے لیے جاہلیت کے زمانے سے کوئی ایک شعر پیش کر دو، کوئی ایک شعر پیش کر دو، کوئی شعر پیش نہیں کر سکتا. تو یہ تین باتیں اس بات کے لیے کافی ہے کہ صلاة جو ہے یا دعا سے ماخوذ ہے یا رحمت سے، صلاة بمعنى رحمت سے یا صلاة بمعنى دعا سے، اس لیے کہ دعا ہے. صلاة کو صلاة کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اس میں دعا ہوتی ہے. اہدنا الصراط المستقیم بڑی دعا ہے. صلاة کو صلاة اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کے ذریعے رحمت کا نزول ہوتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کی آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ پر نازل ہو. اور صلاة کس معنی میں ہے؟ جہنم یا آگ میں کسی چیز کو ڈالنے، اس لیے کہ وہ سیدھی ہو جاتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ سیدھے ہیں، جو نماز نہ پڑھنے والے ہیں وہ ٹیڑے ہیں. چی موز کئی نو دا سدی دا سم خلق دے، چی موز نکئی نو دا سدی دا کاغدی. یہ مناسبت ہوتی ہے معنی اصطلاحی کی لغوی معنی کے ساتھ.
لیکن جو تحریک سلوین کی بات ہے وہ میں نہیں مانتا. آپ نے بتا دیا کہ وہ تو موجود ہے, سمجھ میں آتی ہے بات. تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ تفسیر قرطبی نے کیا کہا ہے. جی وہ کہتے ہیں کہ وَصَلِّ عَلَيْهِمْ دعا کے لئے الصلاة أصلها في اللغة الدعاء مأخوذ من صلى يصلي إذا دعا, ومنه قوله صلى الله عليه وسلم إذا دعي أحدكم إلى طعام فليجب وإن كان صائما فليصلي. آگے پھر کہتے ہیں ارتسم الرجل كبر وقال في السياق وقال قوم, کچھ لوگوں نے یہ کہا هي مأخوذة من الصلاة. صلاة کس سے مأخوذ ہے؟ صلاة سے, صاد لام الف صلاة. وهو عرق في وسط الظهر, اور یہ کمر کے درمیان میں ایک رگ ہے. پہلے یہ بات نوٹ کر لیں. ويفترق عند العجب, اور جب آخر میں یہ ہڈی جب آخر تک پہنچ جاتی ہے نا, وہاں پہ وہ الگ ہو جاتی ہے عرق. ومنه اخذ المصلي في سبق الخيل, چھوڑیں اس کو. آگے پھر یہ خود کہتے ہیں کہ وہ اما, یا تو صلاة کو صلاة اسی لیے کہتے ہیں صلاة سے, لأن الراقع تثنى صلواه, کہ جو آدمی رکوع کرتا ہے وہ اپنے سلوین کو ٹیڑے کرتا ہے, دارا کاغ کئی موڑ دیتا ہے, دارا تاوئی. وَالصَّلَا مَغْرِزُ الزَّنَبِ مِنَ الْفَرَسَ, وَالصَّلَا مَغْرِزُ الزَّنَبِ, وہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ گھوڑے کی دم ہوتی ہے, یہ گویا کہ گھوڑے کا پیچھا حصہ ہے اور جہاں پہ دوڑے کی دم ہے. دَا أَسْتِ كَمَ لَكَيْدَا نُوَي دَغِ لَكَيْتِ سُوَي صلاة وي نُتَّغُ پَ دْرِو طَرِقُو مَانِ بَدِيكَ اول متفق لے کا کاتا اول پخپل منز کے یوش ہے اول تاسو بخپل منز کسی شے سوالا. ایک لفظ ہے کہ سوالا آخر الورق کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے. زمخشری نے یہ کہا جار اللہ زمخشری. امام قرطبی نے دو معنی بتا دیئے, ایک یہ ہے کہ یہ رگ ہے, اور رگ کہاں پہ ہے؟ فی الظہر, فی وسط الظہر, اور پھر وہ آخر تک پہنچ گیا ہے. اور تیسرا ترجمہ یہ کیا کہ نہیں, یہ مغرز الزنب, یہ گھوڑے کے دم کی اگنے کی جگہ ہے جہاں پہ ان کو اگایا گیا ہے. مغرز چلتے پہ کہ ٹمبلے دا, اگر لکے پہ کہ ٹمبلے دے, لکے تیرا وطے دا. تو بھائی جب مغرز الزنب من الفرس ہے تو اس کا انسان کے انسان لکے ہی, یہ مات وہ آدمی مانے گا اس زمانے میں جس کی دم ہو. وہ پرویزی ان کی دمیں ہوتی ہیں لیکن آپ کو نظر نہیں آتی. دم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ انسان کے بجائے جانور ان کے زیادہ قریب. جو پیغمبر کو چھوڑے گا تو جانور بنے گا, اور کیا بنے گا؟ جو نبی کا دامن چھوڑے گا تو وہ جانور نہیں بنے گا, تو کیا بنے گا؟ ہوگا تو وہ انسان لیکن کام جانوروں کا کرے گا. پھر کہتے ہیں یار آپ تیز جاتے ہیں, سمجھ میں آتی ہے. بڑے بڑے لوگوں پر آپ یہ کتاب لے لے, اس نے جو دو باتیں کی, اور زمخشری کو جو وہ میں نہیں لایا, کشاف, کشاف نے زمخشری کی. آپ کشاف زمخشری سے بھی پوچھے, اسی قرطبی کو تو آپ کے سامنے ہے کہ ہر بات کے لیے وہ شعر نقل کرتے ہیں. تو امام قرطبی رحمہ اللہ نے ان دونوں ترجموں کے لیے کوئی شعر نقل نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پرانے زمانے کے عربی جو دان لوگ جن کی بات یا جن کا کوئی شعر کسی لفظ کے معنی کے لیے دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے, وہی پہ وہ لوگ اس مات سے ناشنا تھے, سمجھ میں آتی ہے بات. تو کوئی دلیل پیش کرو, الصلاة وعرق, اس لیے کوئی شعر پیش کر دو. اسی طرح تسنى صلواه مغرز الزنب.
تشلا نارن حامیتن کے لیے شعر پیش کیا ہے، وہ تو میں مانتا ہوں. سلیہ یا سلا، سلیہ آگ میں ڈالنا تاکہ سیدھا ہو جائے، اس کے لیے لم اکم من جناتها علم اللہ وانی بحرها اليوم سوالی وانی بحرها اليوم سوالی، تو اس کے لیے تو شعر تم نے پیش کر دیا. لیکن سلوین اور مغرز الزنب من الفرس اور آخر الورق اور عرق فی وسط الزهر، ان تینوں معنی میں سے ایک معنی کے لیے بھی آپ کے ہاں کوئی شعر آپ کے پاس موجود نہیں ہے. سمجھتم ام لم تسمجو؟ تو بہرحال لغت کے لحاظ سے بالعربیت الفصحى، تو لغت کے لحاظ سے آپ تفسیر کر سکتے ہیں. حضرت امام مالک کا ایک قول بیہقی شعب الایمان میں نقل ہے، بیہقی کی تو اور کتاب ہے، شعب الایمان اس کی ایک مشہور کتاب ہے، اس میں نقل ہے کہ لا اوتا برجل غیر عالم بلغت العرب يفسر كتاب الله الا جعلته نكالا. کوئی آدمی مجھے ایسا ملے یا لایا جائے اسے کہ وہ اسے عربی نہیں آتی اور وہ اللہ تعالیٰ کے کتاب کی تفسیر کرتا ہے، تو میں اس کو عبرتناک سزا دوں گا. الا جعلته نكالا، میں اسے عبرتناک سزا دوں گا. اسی طرح امام سیوطی نے نقل کیا ہے مجاہد ابن جبر کا قول جو عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں، کہ لا يحل لأحد يؤمن بالله واليوم الآخر، کسی مومن کے لیے جو اللہ و یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے، اَن يَتَكَلَّمَ فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہ وہ بھی یہ دیکھے میری بھی اللہ کی کتاب، میری بھی اس آیت کے بارے میں یہ رائے ہے. آپ آیت پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں میری بھی اس میں رائے ہے. بھائی تو کون ہوتا ہے تمہاری رائے، تمہیں تو عربی نہیں آتی، عربی نہیں آتی. ایک ہمارے دوست ہیں، اس طرح اس نے بھی عربی قرآن کے کسی آیت کے بارے میں کہا میری یہ رائے ہے، بہت پہلے کی بات ہے. تو میں نے کہا تمہیں کیا، تمہاری کیا رائے ہے، تمہیں تو بسم اللہ کا ترجمہ نہیں آتا، تمہاری رائے کیا؟ کہتے ہیں مجھے آتا ہے ترجمہ. میں نے کہا چلو پڑھو بسم اللہ کا ترجمہ کیا ہے، کہتے شورو کو پنم دا خدے. میں کہ شورو کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ شورو کو پنم دا اللہ، پ دا خدا بے معنی شو، پا کس کا معنی ہوا؟ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، تو اللہ تو اللہ کا ترجمہ ہوا، نام اسم کا ترجمہ ہوا، سے با کا ترجمہ، یہ شروع کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ کہتے مجھے نہیں معلوم. میں کہا یہ خراڑے ادے اور ڈسر لاڑے، یہی تمہارا علم تھا، بتاؤ شروع کو امدا اللہ پن، شروع کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ دیکھیں علم اس تو نہیں کہتے، دو لفظ کا علم آتا ہے، دو وہی کوئی آیا کہ آدمی کہیں ہند کو کے علاقے میں جا رہا تھا، دوسرے نے کہا میں بھی ساتھ جاؤں، اس نے کہا یار مجھے تو ہند کو، اس نے کہا مجھے آتی ہے. تو آگے سے راستے میں جا رہے تھے، رات کا وقت تھا، تو آگے سے کسی نے کہا کون ہے؟ تو اس نے کہا اپنا ہے پل. تو آگے سے اس نے کہا اپنا کون ہے؟ اس نے کہا ان کو ختم دے بھاگو، ان کو ختم ہے بھاگو تختی میں دو ٹکی ان کو ہوا، دو ٹکی ان کو ہوا نے تو سفر نشے کولے. دو لفظ اردو میں کچھ الفاظ آپ کو آتے ہیں عربی کے، اس کے بارے میں تو میں نے آپ کو بتایا. لا اوتا لا يحل لأحد يؤمن بالله واليوم الآخر أن يتكلم في كتاب الله إذا لم يكن عالما بلغات العرب، عالما بلغات العرب، اس کو پتہ نہ ہو. اور یہ تفسیریں اپنی طرف سے ترک. تو یہ بات ذہن میں رہے کہ یہ یہیں پہ تفسیر قرطبی نے بھی کئی چیزیں نقل کی ہیں، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ قصہ انہوں نے نقل کیا ہے کہ وہیں پہ کوئی بدوی آدمی آ گیا
وعن ابي ملائكه قال قدم اعرابي في زمان عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال من يقرئني مما انزل على محمد قال فاقره رجل مجھے کون پڑھائے گا ایک آدمی نے اسے پڑھایا فقال سورہ برات پڑھائے اس کے سامنے پڑھی تو فقال تو قرات کرتے کرتے وہ اس آیت پر پہنچ گیا فقال ان اللہ بریء من المشرکین ورسوله نعوذ باللہ ان اللہ بریء من المشرکین قرآن میں کیسے ہے ورسوله اللہ بھی بیزار ہے اور اللہ کے رسول بھی مشرکین سے لیکن اس نے کیا پڑھا فقال الاعرابی تو وہ جو دیہاتی تھا اس نے کہا او قد برئ اللہ من رسوله اللہ نے اپنے رسول سے برات کا اعلان کیا فَإِن يَكُنِ اللَّهُ بَرِئَ مِن رَسُولِهِ فَأَنَا أَبْرَأُ مِنْهُ اگر اللہ اپنے رسول سے برات کا اعلان کرتا ہے تو میں بھی رسول سے بیزار ہوں تو پھر ایمان اس پر کیسے لاؤں فبلغ عمر مقالة الاعرابی تو حضرت عمر کو پتہ چلا کہ دیہاتی نے تو اس طرح پڑھا فقال یا اعرابی او دیہاتی اتبرأ من رسول اللہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیزاری کا اعلان کرتا ہے فقال یا امیر المومنین انی قدمت المدینة ولا علم لی بالقرآن میں مدینہ آیا مجھے تو قرآن کا پتہ نہیں تھا فسألت من یقرئنی میں نے پوچھا کوئی مجھے قرآن پڑھائے فأقرأنی هذا تو اس نے مجھے میرے سامنے سورة برات پڑھی تو اس میں یہ کہا کہ ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ فقلت اوقد بریء اللہ من رسولہ میں نے اسے کہا کہ اللہ رسول سے بیزار ہے ان یکن اللہ بریء من رسولہ فانا ابرأ منہ اگر اللہ بیزار ہے تو میں بھی بیزار ہوں فقال عمر لیس ہاکذا یا عربی وہ عربی وہ دیہاتی ایسا نہیں ہے ورسولہ نہیں ہے ورسولہ ہے تو لیسا فقال فکیف یا امیر مون کیسا ہے قال ان اللہ بریء من المشرکین ورسوله اللہ اور اللہ کے رسول مشرکین سے بیزار ہے فقال العربی وانا والله ابرأ مما برئ اللہ ورسوله منه واللہ اللہ کی قسم اللہ اور اس کے رسول جس سے بیزار ہے میں بھی ان مشرکین سے بیزار ہوں تو فأمر عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اللہ یقرئ الناس الا عالم باللغة وہ آدمی قرآت کرے قرآن کی جس کو عربی زبان کا علم ہو اور ہمارے اکثر جو حفاظ ہوتے ہیں جن کو علم نہیں ہوتا دادا سی کانڈی رڑی پتہ نہیں چسو وہی نو وہ پتہ نہیں کیا بولتے ہیں وہ کبھی مشرکین کو مومنین کے حال لے آتے ہیں اور کبھی مومنین کو منافقین کے پاس لے جاتے ہیں تو ایک دفعہ میں نے کہا یہ تو یہاں پہ تو مشرکین کا لفظ ہے آپ نے مومنین کہتے دونوں قرآن میں ہیں کہتے دونوں قرآن میں ہیں کبھی کسی کو مومن کو جہنم میں لے جاتے ہیں اور کبھی کسی کافر کو جنت میں انگلینڈ میں ایک دفعہ پہلے ایسا ہوا دیکھیے چرتا تھا ملتا تھا مسالے جوڑی بخل ایک زمانہ خپش تو وہاں پہ وَسَيَجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى اس اتقا کی بجائے اشقا پڑھ لیا جب میں سلام پھیر لیا تو میں نے کہا تو اتقا کی بجائے اشقا کہتے ہیں وَسَيَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى تو بلدے دوسری جگہ پہ ہے نا میں نے کہا خدا کا خوف کرو تمہیں پتہ ہے ترجمے کا کہتے ہیں نہیں میں نے کہا اٹھو نماز دوبارہ پڑھو تو جب لوگوں نے نمازیں دوبارہ پڑھی تو مسئلہ پیدا ہوا مسئلہ یہ پیدا ہوا لوگ میرے پاس آئے کہ یار اس نے تو آپ کے آنے سے پہلے کئی نمازیں ہمیں پڑھائی وہ سب غلط ہوں گی ابھی تو تمہیں پتہ چلا ہم تو جاہل ہیں ہمیں کیا پتہ چلا شاید اس نے ہماری ساری نمازیں غرق کری میں نے کہا یار خدا کا خوف کرو بس تیر پیر خوب آخر روزگار اس پرانے والے کو چھوڑ دو آئندہ کا خیال رکھو سمجھ میں نہیں آئی بات تو حافظ صاحب آپ کو کہتے ہیں یہ بھی قرآن میں ہے وہ بھی قرآن میں ہے اسے کیا پتا ہے کہ رسول ہو اور رسول ہی سے کیا فرق پڑتا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ فرمایا اللہ یقرئ الناس الا عالم باللغة وامر ابا الاسود فوضع النحو وعن علی بن الجعد قال سمعت شعبة يقول مثل صاحب الحديث الذي لا يعرف العربية مثل الحمار
علیہ مخلات لا علف فیہا. ایک آدمی کہتے حدیث میں تو یہ ہے. ہمارے ایک دوست ہیں وہ بھی مانچسٹر میں ہیں برطانیہ میں, تو کہتے ہیں میرے پاس ایک آدمی آیا مجھے کہتے ہیں کہ آپ رفع الیدین کیوں نہیں کرتے, تو میں نے کہا نہیں کرتا ہوں. تم کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ حدیث میں ہے. میں نے کہا حدیث کہاں پہ ہے؟ کہتے ہیں بخاری میں ہے. کہتے ہیں میرے پاس بخاری پڑی تھی. میں نے کہا یہ بخاری لے لو اور اس سے وہ حدیث نکالو. کہتے ہیں مجھے تو نہیں آتی. وہ بخاری اس نے اٹھائی اس کے سر پر دے ماری. حدیث بخاری میں ہے لیکن مجھے بخاری کا پتہ, بخاری میں ہے لیکن بخاری میں تم حدیث نہیں نکال سکتے ہو. تو خدا کا خوف کرو یار, تمہارے کام یہ نہیں ہے, تم اپنے کام کرو. یہ کام ان کا کو چھوڑ دو جو جانتے ہیں. ایک دفعہ میرے پاس ایک آدمی لے آیا ہے کتاب, اس میں بھی اس طرح کا ہی مسئلہ تھا. وہ اردو میں چھوٹی سی کتاب تھی, اس طرح کسی نے 10-20 صفحے کی کتاب تھی, اس میں کوئی حدیث تھی. تو مجھے کہتے ہیں کہ تمہارے یہاں احناف کے نزدیک تو یہ حدیث ہی ہے اور اس میں تو یہ حدیث ہے. میں نے کہا ادھر آ جاؤ, اللہ لوگ بھی جمع ہو گئے. میں نے کہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تو نہیں تھے نیچے اردو کا ترجمہ. کہتے ہیں میں نے کہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اردو میں بات کی؟ کہتے ہیں نہیں. میں نے کہا کس زبان میں بات کی؟ کہتے ہیں عربی میں. تو میں نے کہا یہ اوپر عربی کیا ہے؟ کہتے ہیں مجھے تو نہیں آتی. میں نے کہا خدا کا خوف کرو, یہ اردو کا ترجمہ نیچے جو لکھا ہے اس نے غلط لکھا ہے. تم نہ عربی جانتے ہو نہ تمہیں عربی کا پتہ ہے. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا تو آپ کو علم نہیں. جو نیچے آپ کے کسی مولوی صاحب نے کسی استاد نے نیچے اردو لکھی ہے اس پر تم ایمان لائے ہو. ایمان کی بات تو وہ اوپر لکھی ہے, اسے تو تمہیں علم نہیں. اور نیچے جو بات ہے وہ ایمان والی بات ہے نہیں, وہ تو کسی گروہ بند کے گروہ والے کسی فرقے والے نے اپنی فرقے کا ترجمہ کیا ہے. بے شمار ترجمے ہو سکتے ہیں اس نے, اور تمہیں کیا پتہ ہے کہ ترجمہ اس نے ٹھیک کیا کہ غلط کیا. تو یہ بنیادی چیز ہے کہ سمیت شعبتا, شعبہ تو حدیث کے امام ہے. تو یقول, وہ فرماتے تھے کہ مثل صاحب الحدیث الذی, وہ آدمی جو اپنے آپ کو حدیث کا ماہر سمجھتا ہے لیکن اسے عربی نہیں آتی, اس کی مثال کیا ہے؟ مثل الحمار, اس گدے کی ہے کہ علیہ مخلات, چپاغ بانے سب رہتا دا کی جاوا وغا اگا اگا وطوئی اگا دگایا اگا آگے تو سنم وئی نہ پڑھ ہو نہیں پڑھ کے ہو گیا ہی آگے تو کورے وئی پپختو کی اپا خر بانے چی پروتی آدھو میں زیر نے جوڑ کرے تو سوئی کورے وطوئی. یعنی وہ جو جس میں گھاس ڈالی جاتی ہے, گھاس ڈالنے کے لیے ایک خاص قسم کا کیا ہوتا ہے, وہ اس کے اوپر پڑی ہے لیکن اس میں گیا اور گھاس اس میں نہیں ہے. اور پھر عن عکرمہ عن ابن عباس, ابھی میں نے آپ کو بتا دیا دلیل شعر سے لے آؤ, یہ قرطبی ہے دلیل شعر سے. اذا سألتمونی عن غریب القرآن, جب تم قرآن میں کوئی ایسا لفظ دیکھتے ہو جو عام لفظ نہیں ہے, غریب ہے. قرآن میں بھی غریب لفظ ہے. اگر آپ عوام کے سامنے کہہ دے کہ غریب ہے, کہتے ہیں اچھا قرآن میں غریب بھی ہے. وہ بجے گرا بھائی غریب ہو غربا بول بھائی بچے بولے گا غریب دے بولے تو غربا دے. غریب کا معنی یہ ہے کہ ایسا لفظ ہو جس کا معنی عام نہ ہو, عام لوگوں کو نہ پتا ہو. تو فلتمسوہ فی الشعر, فلتمسوہ اس کے لیے دیکھو کہ کوئی شعر ہے کہ نہیں ہے, کسی عرب کی دیوان میں دیکھو. فإن الشعر دیوان العرب, فإن الشعر دیوان العرب. یہ قرطبی کا مقدمہ ہے, باب ما جاء فی اعراب القرآن و تعلیمہ. تو بہرحال اس میں تو بڑی بڑی چیزیں ہیں. وہ چیزیں اس کے بعد ایک نقطہ آتا ہے, وہ کیا نقطہ ہے؟ وہ ہے تفسیر القرآن بالرائے والاجتہاد. بالرائے والاجتہاد, رائے اور اجتہاد کے ذریعے آپ قرآن کی تفسیر کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. تو پہلے دیکھیں کہ رائے ہے کیا چیز.
ایک وہ رائے ہے جو رائے مذموم ہے اور ایک وہ رائے ہے جو رائے محمود ہے. تو رائے محمود کے ذریعے قرآن کی تفسیر جائز ہے جبکہ وہ سابقہ اصول کے مطابق. قرآن کی تفسیر قرآن سے, قرآن کی تفسیر سنت سے, قرآن کی تفسیر حدیث سے, قرآن کی تفسیر آثار صحابہ سے, تابعین سے اور عربی لغت سے, ان تمام پانچوں فریموں کے اندر آپ رہیں اور آپ وہ رائے اور آپ وہ اجتہاد جو قرآن کے معانی سمجھنے کے لیے ضروری ہے اسے بروئےکار لائے اور آپ اس کے اہل بھی ہوں, تو وہ تو تفسیر بالرائے محمود ہے. یہ تو اجتہاد قرآن نے بتا دیا ہے. قرآن نے اس کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے لیے دعا کی ہے, اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, اللہ تعالیٰ اسے دین میں گہرا علم نصیب فرما عطا فرما اور اس کو تاویل عطا فرما, قرآن کی تفسیر عطا فرما. اسی لیے بس عبداللہ ابن عباس کے لیے تو یہ دعا قبول ہو گئی. نعم ترجمان القرآن عبداللہ ابن عباس, نعم ترجمان القرآن, یہ حضرت علی نے اس کے بارے میں فرمایا. حضرت علی نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے بارے میں فرمایا کہ وہ ترجمان القرآن ہے. تو یہ دعا تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کے لیے دی, علمہ التاویل. تو تاویل کا کیا مطلب ہے؟ وہی مطلب ہے نا کہ وہ رائے اور اجتہاد کے نتیجے میں قرآن کی تفسیر فرمائے گا. اسی طرح قرآن مجید کی آیت ہے سورہ النحل کی آیت نمبر 44, اس سے بھی استدلال کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, قرآن ہم نے تمہاری طرف نازل کیا, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, تاکہ تو ان کو کھول کھول کر بیان کر دے جو ان کے پاس نازل کیا گیا ہے. قرآن اس لیے نہیں نازل کیا گیا کہ آپ اس کے خلاصے نکالیں, ہاں بلا خبر اشراس, خلاصے نکالیں. خلاصے کے لیے مجھے قرآن میں کوئی آیت بتا دے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہو یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو فرمایا ہو کہ سورت بقرہ تو بڑی لمبی سورت ہے, بس اس کا خلاصہ نکالو. یہ خلاصے نکالنا بدعت ہے, یہ بدعت ہے. قرآن نے تو بار بار یہ فرمایا لتبینا, علماء کی بھی ذمہ داری لگا لی, لتبینا. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ كَلَتُخَلِّصُنَّهُ لِلنَّاسِ. خلق تب خلاصے ہوئے کہ خلق تب خوضاحت ہوئے, خلاصے ہوئے وقت پتہ نہیں دا کم جانا دا خبر راگا لے لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. تم اس کی مزید وضاحت کرو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری لگائی کہ لتبین للناس ما نزل الیہ, تم اس کی مزید وضاحت کر دو. اور جب مزید وضاحت ہو جائے تو پھر ان کو چھوڑ دو, وہ خود بھی اپنی فکر سے مزید وضاحت کر دیں گے. وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, پیغمبر کی وضاحت کے بعد اور اسی فریم کے اندر لوگ اور بھی اس کی مزید وضاحت کر دیں گے, سوچیں گے, غور کریں گے, اجتہاد کریں گے, فکر کریں گے, تو پھر اس کی مزید وضاحت ہو. لیکن یہ مزید وضاحت نبی کی وضاحت کے بعد ہوگی, ایسا نہ ہو کہ نبی کی وضاحت سے آپ بے نیاز ہو کر وضاحت کریں. ترتیب کیا بتا دی, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, کے بعد فرمایا وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. سمجھ آئی کہ نہیں؟ اس کے بعد آئے. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید وضاحت کر دی, تم اس وضاحت کو ملخص کرو گے یا اس کو مزید وضاحت, اس کو مزید پھیلاؤ گے؟ تو یہ ہے تفسیر. یہ جو علماء نے کتابیں لے, یہی احکام القرآن ہے. اس میں احکام القرآن کیوں انکان ہوئے؟ اس کا نام احکام القرآن لکھا ہے, الجامع لاحکام القرآن قرطبی کی. اسی طرح احکام القرآن جساس کی,
جساس کے ساتھ بڑا ظلم ہوا. جساس لوگ سمجھتے ہیں جساس اگر یہ لوگ اور خاص کر وہ تو حنفی بھی ہے, اگر اس زمانے کے سارے احناف کم از کم تفسیر جساس کو اصولی طور پر درست طریقے سے سمجھیں اور پڑھیں تو ان کے اوپر پھر اس اقامت دین کی بات عجیب نہیں لگے گی. اس لیے کہ اقامت دین کے بارے میں جساس کے جتنے نکتے ہیں نا ایسے نکتے بہت کم لوگوں کے ہاں ملتے ہیں. ابو بکر جساس کے پاس احکام القرآن کے جو نکتے ملتے ہیں بہت کم, خاص کر ان معاملات میں جس کی آج میں نے اشارہ کیا بنو امیہ کے معاملات کے بارے میں. اگر کسی کو سمجھ ہو تو ان معاملات کے بارے میں امام جساس کی تصریحات پڑھ لے, اور میں انشاءاللہ وقت آئے گا تو میں بتاؤں گا آپ کو. یہ جو جساس, یہ قرطبی, یہ ابن العربی کی جو احکام ہے احکام القرآن, یہ سارا استنباط ہے اور کیا ہے. یہ مسائل مستنبط کرتے ہیں نا, احکام کی آیات جو ہے ان سے مسائل مستنبط کرتے ہیں, تو یہ رائے و اجتہاد سے تفسیر نہیں ہے. یہ جتنے بھی مفسرین ہیں سب نے تفسیر بالماسور تو نہیں کی ہے, رائے و اجتہاد بھی ہر مفسر کی ایک رائے ہوتی ہے. جتنی بھی تفسیریں ہیں سارے مفسرین نے اس میں اپنی رائے اور اپنے اجتہاد کو شامل کیا ہے, لیکن یہ بات صرف مولانا مودودی کے لیے ممنوع ہے, باقی سارے لوگوں کے لیے جائز ہے. کہ مولانا مودودی تفسیر بالاجتہاد اور بالرائے نہیں فرمائے گا اسے حق نہیں ہے, باقی سارے لوگوں کو حق ہے. اس زمانے کے ہر مولوی صاحب کو حق ہے, ورنہ وہ تفسیر لکھتا ہے تو پھر اس میں صرف پرانے زمانے کی کتابیں باتیں نقل کرتا ہے یا اپنی بات بھی کرتا ہے تو کہتے ہیں ہمیں اپنی بات کرنے کا حق ہے. مولانا مودودی کرتا ہے تو کہتے ہیں اسے حق نہیں ہے, اور مولانا مودودی کوئی بات کرے گا تو تم سے پوچھے گا نہ بتا پوس گئی نہ بتا پوس گئی. سمجھ میں آتی ہے بات کہ نہیں آتی؟ آپ سے پوچھے گا مولانا مودودی کوئی رائے لکھتے وقت, تم پیغمبر ہو تمہارے لیے سب اجازت ہے. سارے مفسرین نے جو لکھا ہے ہر مفسر نے وہیں پہ اپنی رائے دی ہے. آپ اختلاف کرے تو کرے, مولانا مودودی سے اختلاف کرے تو اگر کسی کو برا لگے تو گھر میں بیٹھ جائے پختو کہ وہ گریوان دے اچھ لئی. میں اس سے خفا نہیں ہوتا کہ تم مولانا مودودی سے اختلاف کر دو, یہ تو غلط بات ہے کہ آپ مولانا مودودی سے اختلاف کرنے کو غلط سمجھتے ہیں. وہی مولانا مودودی کوئی پیغمبر ہے کہ اسے اختلاف نہیں ہو سکتا. لیکن اختلاف کرنا دوسری بات ہے, فتویٰ بازی دوسری بات ہے, الزامات اور بہتان لگانا دوسری بات ہے, گالی دینا دوسری بات ہے, غیر علمی زبان استعمال کرنا دوسری بات ہے. آپ تو یہ کام کرتے ہیں, آپ تو غیر علمی زبان استعمال کرتے ہیں, آپ تو فتوے لگاتے ہیں, گمراہی کے فتوے لگاتے ہیں, آپ تو بہتان لگاتے ہیں, الزامات لگاتے ہیں. آپ اختلاف کریں علمی اختلاف, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کئی مسائل میں مولانا مودودی سے اختلاف رکھتا ہوں. ہر میری کیا حیثیت ہے مولانا مودودی کے مقابلے؟ مولانا مودودی تو آسمان کا اوپر ستارہ ہے, ہم کچھ بھی نہیں ہیں, ہم کچھ بھی نہیں ان کے مقابلے میں. جن کو پتہ ہے کہ ان کا علم کتنا ہے, ہمارا علم اور مالا ہم طالب علم ہیں, لیکن بہرحال ایک رائے رکھتے ہیں. ابھی میں نے مولانا غور الرحمان رحمہ اللہ سے اختلاف کیا, پچھلے پتہ چل گیا اختلاف تو ہم کرتے ہیں. بس ٹھیک ہے, آپ اپنی بات کریں ہم اپنی بات کر لیں. اختلاف نہ کرنا یہ تو غلط ہے کہ کوئی آدمی یہ کر دے کہ آپ کسی سے اختلاف نہ کریں. آپ امام ابو حنیفہ سے اختلاف کرتے ہیں, آپ امام شافعی سے اختلاف کرتے ہیں, آپ امام ابن تیمیہ سے اختلاف کرتے ہیں, تو کریں لوگ, اہل علم کا یہ طریقہ ہے, اختلاف کرتے ہیں. لیکن اختلاف کرنا دوسری بات ہے, اور گندی زبان استعمال کرنا, بہتان لگانا, الزام لگانا, جھوٹ بولنا, جھوٹ بولنا, جھوٹ بولتے ہیں لوگ, تہمت لگاتے ہیں, خدا سے نہیں ڈرتے, اور جب ہم سچ بولتے ہیں تو پھر ان کو برا لگتا ہے. نہیں, وہ جھوٹ بولے, لیکن اگر ہم سچ بولیں, وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا, ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام. تم جھوٹ بولتے ہو تو اپنا جھوٹ تمہیں نظر نہیں آتا, تم الزامات لگاتے ہو تو الزامات نظر نہیں آتے. ہم صرف سچ بولتے ہیں کہ نہیں مولانا نے یہ نہیں کہا, مولانا کی عبارت یہ ہے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ عبارت بھی غلط ہے, تم کہہ دو یار یہ عبارت مجھے پسند نہیں ہے, تو میں کتنی عبارتیں بتاؤں آپ کو, کتنی عبارتیں بتاؤں کہ
کوئی ایک تفسیر مجھے بتاؤ اس زمانے کی جس کی ساری عبارتوں کی صحت کی تم ذمہ داری لو اور میں تمہیں بتا دوں گا. کوئی ایک تفسیر بتاؤ اس زمانے کی. مولانا مولانا مودودی کو چھوڑ دو. کوئی ایک تفسیر جو اس زمانے میں لکھی ہوئی ہے اردو کے اندر، پشتو کے اندر، ہاں بر صغیر میں، چلو بر صغیر کی بات کر، بر صغیر کی کوئی ایک تفسیر یا ایک عالم کا نام لو اور اس عالم کے بارے میں تم سینہ تھان کر کہہ دو کہ میں اس کے ہر ہر لفظ کا ذمہ دار ہوں اور میں جواب، تاکہ میں تمہیں بتا دوں کہ اس نے کیا کیا لکھا ہے. بھائی غلطی ہوتی ہے انسانوں سے، جو زیادہ لکھنے والے ہوتے ہیں ان سے زیادہ غلطیاں ہوں گی، جو زیادہ بڑے بڑے کام کرتے ہیں ان کے ساتھ اختلاف بھی ہوگا. تو یہ تو نہیں نا کہ اپنے اور پرائے. ویل للمطففین، دو ترازو رکھو، ایک اپنے لیے اور ایک دوسرے کے لیے. تو یہ کام تو نہ کرو یار، پہلے دیکھو کہ یہ بات جس نے کی ہے وہ اپنا ہے یا پرایا. اگر اپنا ہو تو اس کے لیے الگ فتویٰ، اگر پرایا ہو تو اس کے لیے الگ. تو یہ کام تو نہ کرو. بہرحال یہ آئے گا وقت وقت پر. اسی طرح دیکھیں علماء نے لکھا، یہ جو احیاء العلوم ہے امام غزالی کی، یہی اسرار اور حکم ہے، ان پر وحی آئی ہے کہ انہوں نے رائے اور اجتہاد سے وہ اسرار اور حکم معلوم کیے ہیں. کچھ آیات کی تفسیر کی ہے، کچھ احادیث کی وضاحت کی ہے، شرح کی ہے، اور احکام شرعیہ کے اسرار اور حکم حکمتوں کو معلوم کیا ہے احیاء العلوم میں. حجت اللہ البالغہ میں امام ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ نے بھی یہی کام کیا ہے کہ شرائع کے اور عبادات کے اور شریعت کے احکام کے اسرار رازوں کو کھولا ہے، حکمتوں کو کھولا ہے، سمجھایا ہے. تو یہ رائے اور اجتہاد. اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا کہ جب اسے یمن بھیجا کہ بم تخزی یا معاذ، کس چیز سے فیصلہ کرو گے؟ قال بکتاب اللہ، بما فی کتاب اللہ. قال فإن لم تجد، کتاب اللہ میں بات ہوگی لیکن تم اس کو نہ پاؤ گے. یہ نہیں فرمایا کہ فإن لم تکن فیہ، اگر اس میں نہ ہو، یہ نہیں فرمایا. کیا فرمایا؟ فإن لم تجد، ہے بات لیکن آپ کو نہیں معلوم ہوئی. یہ دیکھو نا، یہ شان صرف پیغمبر کی ہوتی ہے. کچھ لوگ اس پر بھی اعتراض کرتے ہیں، یہ غیر پیغمبر کی بات ہو سکتی ہے؟ اگر غیر پیغمبر کی بات ہوتی تو فإن لم تجد نہ ہوتی، فإن لم تکن ہوتی، اگر اس میں نہ ہو. یہ پیغمبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جس طرح قرآن کی ایک ایک آیت آیت ہے، معجزہ ہے، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر حدیث بھی معجزہ ہے. عالمہ من عالمہ و جہلہ من جہلہ. آپ سمجھ نہیں آئی وہ دوسری بات ہے، لیکن مجھے، میں جب بھی دیکھتا ہوں مجھے اس میں سے جھلک نظر آتی ہے. نبوت کی ہر حدیث کے اندر مجھے نبوت کی روشنی نظر آتی ہے، اور دل گواہی دیتا ہے کہ یہ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. تو یہ فإن لم تجد، قال فبسنت رسول اللہ، قال فإن لم تجد، اگر سنت رسول میں بھی تمہیں نظر نہ آئے، تو معلوم نہ ہو جائے، ہے وہاں پہ لم تجد، لیکن تم نے اسے پا نہیں لیا، تم نے کہیں سے معلوم نہیں کہ ادھر ہے. قال اجتہد رائی، پھر اپنی رائے کروں گا. اور اجتہد، اور ایک روایت میں ہے ولا آلو ولم آلو ولا آلو، اور میں کوئی کمی اور کوئی کسر نہیں، پوری کسر نہیں چھوڑوں گا، خوب محنت کروں گا، خوب اپنے آپ کو تھکا دوں گا. اصل مسئلہ کیا ہے؟ اس لیے کہ رائے بنانا اس طرح نہیں ہے کہ بس لوگ بات کرتے ہو کہتے ہیں یار میری تو یہ رائے ہے. یہ کوئی رائے؟ آپ نے اسرائیل کے لیے کتنے پاپڑ بیلے ہیں، کتنا سوچا ہے، کتنے پہلوؤں پر غور کیا ہے؟ قرآن میں، سنت میں، کسی مسئلے کے استنباط میں آپ جو رائے دیتے ہیں، اسرائیل کے لیے آپ نے اس مسئلے کے کتنے پہلو پر غور کیا ہے؟ ایسی بات ہے. تو یہ چیزیں ہیں. قالا، تو نبی نے فرمایا الحمدللہ الذی وفق رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مسند احمد میں ہے، ترمذی میں. کچھ لوگوں نے اس پر اعتراض کیا ہے، حافظ ابن عبد البر نے اور امام ابن قیم نے، کہتا ہے یہ بالکل صحیح حدیث ہے، ان کی بات ٹھیک ہے. یہ بالکل، آپ صرف روایت کو نہ دیکھیں، درایت کو بھی دیکھیں.
پھر وہی بات آتی ہے جو میں نے آپ کو شقی وہ اس میں میثاق مدینہ کے بارے میں کی تھی. صرف اس سے بات نہیں چلتی, درایت سے کام لینا چاہیے. باقی رہی یہ بات کہ تفسیر برائے کے بارے میں تو حدیث میں بہت بری بات آئی ہے کہ من قال فی القرآن برائیہ فأصاب فأخطأ. اب اس بات کو بھی سمجھے, من قال فی القرآن برائیہ, جس نے قرآن مجید میں اپنی رائے سے کوئی بات کی, فأصاب اور بات ٹھیک بھی کی, فأخطأ تو غلط بات کی, بھائی ٹھیک بھی کی تب بھی غلط کی. اس سے ایک بات مستنبط ہوتی ہے, پہلے اس بات کو سمجھیں کہ جب آپ کسی بات کو اس کے اصول کے مطابق آگے لے جائیں گے تو اگر بات غلط بھی ہو آپ غلط نتیجے پر بھی پہنچیں گے تب بھی آپ کو اجتہاد کا اجر ملے گا. لیکن جب آپ بنیاد سے کوئی بات غلط طریقے سے ڈیل کریں گے, غلط طریقے سے اس بات کو لیں گے اور آپ ٹھیک نتیجے پر بھی پہنچ جائیں تب بھی کام آپ نے غلط کیا. یہ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا طریقہ کار غلط تھا. طریقہ کار صرف اس بات کو نہیں دیکھا جائے گا کہ نتیجہ کیا نکلا, اس بات کو دیکھا جائے گا کہ طریقہ کار ٹھیک تھا یا غلط. بات یہ نہیں ہے, نکاح سے بھی اولاد پیدا ہوتی ہے اور زنا سے بھی پیدا ہوتی ہے. اولاد تو دونوں طریقے سے پیدا ہوتی ہے لیکن نکاح سے جو اولاد پیدا ہوتا ہے وہ بالکل درست طریقہ ہے, پیغمبروں کا طریقہ ہے, ساری دنیا کا یہی طریقہ ہے. پیغمبر اسی طرح پیدا ہوئے, صحابہ اسی طرح پیدا ہوئے, یہ درست طریقہ ہے. اور جب زنا سے پیدا ہوئے تو پھر وہ طریقہ غلط تھا, تو آخر انجام چاہے جو ایک طرح ہوں. بھائی آپ کہیں گے یہ دو جو پارٹنر تھے ان کے ہاں بھی لڑکا پیدا ہوا اور وہ جو آپ نے ان کا نکاح کیا تھا ان کا بھی لڑکا پیدا ہوا تو کیا فرق ہوا؟ کہتے فرق نشتا بٹول یو شانتی خبر دنو التم معشوم پیدا شو دلتم پیدا شو. تو آپ کیا کہیں گے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ نتیجہ کیا نکلا, بات یہ ہے کہ طریقہ کار ٹھیک تھا یا غلط تھا. طریقہ کار ٹھیک تھا تو کام ٹھیک ہے, طریقہ کار غلط تھا تو کام غلط ہے. یہ نہیں دیکھا جاتا کہ نتیجہ تو دونوں نے دیا, نتیجہ تو دیتے ہیں. نتیجہ تو ایک آدمی کو آپ ڈر مارتے ہیں تو مرتا ہے کہ نہیں مرتا؟ بھائی غلط کیا ہو, غلط کیا ہو, کام تو ہو گیا. بھائی ہو گیا تو غلط ہو گیا, تم نے غلط کیا. ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ کام ٹھیک تھا. تو من قال فی القرآن برأیہ فأصاب فأخطأ اور فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ بھی ہے. ابن کثیر نے بھی یہ لکھا ہے اور قرطبی کا بھی, میں نے ابھی یہ ابو داود اور ترمذی کی روایت ہے, من تکلم فی القرآن برأیہ فأصاب فأخطأ. ابن کثیر کے ابن مقدمہ میں ہے کہ فہذہ الآثار الصحیحۃ وما شاک لها عن ائمۃ السلف محمولۃ. تو لوگ تو تفسیر برائے کرتے ہیں اور حدیث میں تو یہ بات آئی ہے, تو امام ابن کثیر اس بات کا جواب دیتے ہیں کہ فہذہ الآثار الصحیحۃ وما شاک لها من ائمۃ السلف محمولۃ علی تحرجہم عن الکلام فی التفسیر بما لا علم لهم. لوگوں نے اپنے آپ کو بچا لیا کہ نہیں یار ہم تو ڈرتے. حضرت ابوبکر صدیق سے بھی یہ نقل ہے, دوسرے صحابہ سے بھی نقل ہے کہ ای سماء تذلنی و ای ارض تقلنی ان اقول فی القرآن ما لا علم لی بھی. کون سا آسمان میرے اوپر سایہ کرے گا اور کون سی زمین مجھے میرا بوجھ اٹھائے گی اگر میں قرآن مجید میں اپنی طرف سے بات کر دوں؟ تو امام ابن کثیر فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بما لا علم لهم بھی, کہ بغیر دلیل کے بات کرے. فاما من تکلم بما يعلم من ذلك, ایک آدمی قرآن کریم کا کوئی معنی کوئی مطلب بتا رہا ہے, اسے علم ہے لغتا و شرعا, عربی زبان سے بھی واقف ہے اور شریعت نے تفسیر کے لیے جو اصول مقرر کیے ہیں اسی کے مطابق بھی ہے, فلا حرج علیہ, اس میں تو کوئی گناہ نہیں ہے. ولہذا روی عن ہؤلاء وغیرہم, صحابہ سے تابعین سے سلف صالحین سے
تفسیر کے بہت زیادہ اقوال منقول ہیں، اقوال فی التفسیر ولا منافاتا لانهم تکلموا فیما علموه وسکتوا عما جهلوه، جس بات کو جانتے تھے اس کے بارے میں انہوں نے بات کی، لیکن جس کو نہیں جانتے تھے اس کے بارے میں چپ ہو گئے. ہمارے ہاں مشکل یہ ہے کہ جب آپ سے بات پوچھی جائے تو آپ خام خواہ جواب ملا آباشد کہ چپ نہ شود، بس جب چپ گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہار گیا. اور مولوی صاحب تو ہارتا نہیں، ہار تو مولوی صاحب کے لیے ہاں وہ ہار ہے، ہار ہے، ہار تو اس کے لیے کیا ہے، ہار ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے آپ کو نہیں آتا تو آپ نے اللہ عالم، ان من العلم ان تقول لما لا تعلم اللہ عالم، یہ اللہ عالم بھی علم ہے، اللہ کے سپرد کر دو، میں نہیں جانتا اللہ جانتا ہے. ہر مسئلے کا جواب ضروری نہیں ہے، ہر سوال کا جواب بھی ضروری نہیں ہے. جب نہیں جانتے تو بتا دو. امام ابن تیمیہ کا فتاوی کبریٰ اٹھاؤ، مجموع الفتاوی، وہاں پہ تقلید کی بحث آ جائے گی انشاءاللہ. یہ ساری چیزیں وہ کہتے ہیں کہ بھی عالم بھی تقلید کرتا ہے کسی دوسرے عالم کی، اس لیے کہ اسے موقع نہیں ملتا، یا وہ کسی معاملے میں دونوں طرف کے دلائل ہوتے ہیں اور وہ ترجیح نہیں دے سکتا، تو کہتے ہیں یار میں تو ترجیح نہیں دے سکتا، بس اس معاملے میں فلان آدمی پر اعتماد کر دو، فلان مولوی صاحب پر اعتماد کر دو، فلان امام پر اعتماد کر دو. ضروری تو نہیں ہے کہ ہر معاملے میں، ہر جزی مسئلے میں آپ کی تحقیق اتنی آخری حد تک ہو کہ بالکل. یہ تو بہت مشکل ہے، یہ تو بہت مشکل ہے. کسی معاملے میں کوئی بات ہوگی آپ کسی پر اعتماد کریں گے، دنیا جہان کے ہزاروں نہیں لاکھوں مسائل ہیں، تو لاکھوں مسائل میں ایک مسئلے کی آپ کیسے اتنی آخری حد تک تحقیق کر لیں گے، ظاہر ہے کسی پر اعتماد تو کریں گے. وسکتوا عما جہلوا وهذا هو الواجب على كل احد وهذا هو الواجب على كل. یہاں پہ تفسیر قرطبی میں بڑی زبردست بحث ہے، سمجھ میں آتی ہے بات، بڑی زبردست. باب ما جاء من الوعید فی تفسیر القرآن بالرائے والجرا، رائے سے اور بڑی جرت کے ساتھ اپنی رائے بیان کرنا. ومراتب المفسرین، یہ لمبی بحث ہے. نبی نے فرمایا اتقوا الحدیث علی الا ما علمتم فمن کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار ومن قال فی القرآن برائیه فلیتبوا مقعده من النار من قال فی القرآن برائیه فأصاب فقد اخطأ. اب یہ جو لوگ تفسیر بالرائے کرتے ہیں تو ان کا اور تفسیر بالرائے المضموم کا انہوں نے، فجعل بعض اہل العلم هذا الحدیث على ان الرائے معنی به الہوا، اس کا کیا مطلب ہے کہ من فسر القرآن برائے فاصاب فاخطا. تو قرطبی کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ معنی بہی الہوا، جو خواہشات نفس کی بنیاد پر کسی آیت کی تفسیر کرتا ہے، تو یہ ہے تفسیر القرآن بالرائے المضموم، بالرائے. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور جگہ پہ وہ یہ کہتے ہیں، ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ لوگوں نے تو تفسیر واختلفوا بھی تفسیره على وجوه وليس كل ما قالوه سمعوه من النبي صلی اللہ علیہ وسلم. مفسرین نے جو کچھ نقل کیا ہے سارا تو انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنا، اپنی رائے سے بات کی ہے. تو پتہ چلا کہ ان دونوں میں بڑا فرق ہے. لیکن اصل بات جو انہوں نے کی ہے وہ یہی ہے، اسی کے لیے میں نے اس کو لایا ہوں. وَإِنَّمَا النَّهْيُ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ تفسیر بالقرآن رائے سے نہ کرے، اور جس نے رائے سے کی فأصاب فقد أخطأ، تو قرطبی کہتے ہیں وَإِنَّمَا النَّهْيُ يُحْمَلُ عَلَىٰ أَحَدِ وَجْهَيْنِ أَحَدُهُمَا أَن يَكُونَ لَهُ فِي الشَّيْءِ رَأْيٌ، پہلے سے آدمی کی ایک رائے بنی ہوتی ہے،
وإليه ميل من طبعه وهواه، اور اس کی طبیعت اور اس کی خواہشات میں یہ بات ہوتی ہے کہ یہی بات ہے. پھر اور یہ بات اس نے قرآن اور سنت سے سیکھی نہیں ہوتی ہے. پھر لوگ اس سے پوچھتے ہیں کہ بھائی تمہاری یہ رائے کہاں سے ہے کہ ہندو مسلم بھائی بھائی، ہندو مسلم بھائی بھائی، یہ بات کہاں سے آ گئی؟ اور کسی غیر مسلم کے پیچھے تم دوڑتے ہوتی، یہ کہاں سے آ گئی؟ تو پھر دوڑتے دوڑتے انہوں نے کہیں قرآن کی آیت ڈھونڈی اور کہیں حدیث ڈھونڈی. رائے قرآن اور حدیث سے نہیں بنی تھی، رائے تو پہلے کسی اور جگہ بات سے بنی تھی، لیکن چونکہ مولوی صاحب تھے تو لوگوں نے پوچھا کہ دلیل کیا ہے، تو دلیل تو تھی نہیں. وَإِلَيْهِمْ تو فَيَتَأَوَّلُ الْقُرْآنَ عَلَى وَفْقِ رَأْيِهِ وَهَوَاهُ، تو قرآن کی آیت کا مطلب وہ اپنی رائے اور اپنی خواہش کے مطابق بیان کرتا ہے کہ دیکھو میری بات اس آیت سے ثابت ہے. لِيَحْتَجَّ عَلَى تَصْحِيحِ غَرَزِهِ، تاکہ اپنے فاسد غرض کے لیے اس آیت سے استدلال کر دے. وَلَوْ لَمْ يَكُنْ لَهُ ذَلِكَ الرَّايُ وَالْهَوَى، اور اگر پہلے سے اس کی یہ رائے اور خواہش نہ ہوتی تو لَكَانَ لَا يَلُوحُ لَهُ مِنَ الْقُرْآنِ ذَلِكَ الْمَعْنَى، تو پھر اس کے نظر میں اس آیت سے یہ معنی اسے واضح نہ ہوتا کہ دا خواہش دا مخکن نوے او دا رائے دا مخکن نوے، نو دا آیت خوب دشل ظلمے لئی خدا معنی بیتی چرتم نو رئیستلی دا تی ولی رو باسی زکر چی دا خپل خواہش او دا خپل رائے سکی، نو دا غید پارا نعوذ باللہ بیا پیغمبر تاوی چی پیغمبر علیہ السلام زال لکم مزدور نیولے انو آغا تاوی دای راہبرا و راہنما و نعوذ باللہ. یہ تو پیغمبر کی بہت بڑی توہین کی بات ہے. آپ کسی آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنے اس خاص فکر کے لیے یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرک کو اپنا راہبر اور راہنما بنا دیا. بھائی ہم تو پیغمبر کو راہبر اور راہنما بناتے ہیں، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ مشرک کو راہبر اور راہنما بنائے، تو پھر یہ جھگڑا کس بات کا؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر مشرک کو راہبر اور راہنما بناتے تو یہ مشرک پوری دنیا میں صرف عبداللہ بن عریقت دے لیتا، مکہ میں توڑے مشرک تھے، تو پھر مدینہ جاتے کیوں؟ میری بات نہیں سمجھے. مشرک کو راہبر اور راہنما بنانا تھا تو پھر مکہ سے چلے کیوں؟ بھئی راہنما نہیں بنایا تھا اللہ تعالیٰ تمہارا بھلا کر دے، خلد دالوان ڈکشا. راہبر نہیں بنایا تھا، کیا بنایا تھا؟ مزدور بنایا تھا. تم نے مزدور کو راہبر بنا دیا، تو یہ ہے، یہ اسی کو کہتے ہیں تفسیر بررائے، تفسیر بررائے. پتھر پھینکنا بڑا آسان بات ہے، بڑی آسان بات ہے، لیکن اپنی غلطیوں کے بارے میں بتانا اور اپنی غلطیوں کے بارے میں جائز اعلان، یہ بہت مشکل ہے. اور لوگ نیچے کے لوگوں کے لیے اپنے پیر کی بات اور اپنے شیخ کی بات، اس کی غلطی وہ تو مر جائے گا، لیکن پختو کہ وہی کہنا وہی دا اشنا بد دولو میانز دے، دا دولو میانز دے. او علب وینم چی مسترگ سٹ تشی، علب وینم جب میری آنکھیں ادھر ہیں، جب تک یہ آنکھیں ادھر نہ جائیں نا تو میں اپنے پیر کی غلطی کو نہیں دیکھ سکتا، اور یہ تو ہوگا نہیں. تو تم لگے رہو میں کہوں گا تم غلط کہتے ہو. یہ ہوتی ہے فرقہ پرستی، یہ ہوتی ہے شخصیت پرستی، بلکہ یہ ہوتی ہے بت پرستی. یہ ہوتی ہے کیا؟ بت پرستی. ہاں بت پرستی ہوتی ہے، لیکن لوگ اس کو پتہ نہیں کیا نام دیتے ہیں. وَلَمْ لَكُنْ لَهُ ذَلِكَ وَتَارَةً، یہ بھی ذرا پڑھ لو، وَتَارَةً کبھی ایسا بھی ہوتا ہے. يَكُونُ لَهُ غَرَزٌ صَحِيحٌ، يَكُونُ لَهُ غَرَزٌ وہی مطلب ہمیں ٹھیک دے، وہی میرا مقصد تو ٹھیک ہے. فَيَطْلُبُهُ دَلِيلًا، فَيَطْلُبُ لَهُ دَلِيلًا، اب اس غرض صحیح کے لئے نیت بھی ٹھیک ہے، کام بھی ٹھیک ہے، لیکن اس کے لئے کوئی دلیل ڈھولتا ہے، دلیل ہوتی نہیں،
تو پھر کہتا ہے دلیلا من القرآن ویستدل علیہ بما یعلم انہ ما اريد به، اسے پتہ ہے کہ اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہے. اس کی مثال كما يدعو الى مجاهدة القلب القاسي، ایک آدمی سمجھتا ہے کہ میرا دل بڑا سخت ہے، میرا دل بڑا اور میں چاہتا ہوں کہ میرا دل نرم ہو جائے، تو فیقولو تو اپنے بارے میں کہتا ہے کہ قال اللہ تعالی اذهب الى فرعون انه طغى، یہ فرعون ادھر بیٹھا ہوا ہے. وہ فرعون ادھر نہیں بیٹھا ہوا ہے، فرعون ادھر بیٹھا ہوا ہے، تم اس سے ڈرتے ہو اور اس سے ڈرتے نہیں ہو، اس لیے فرعون وہ ہے جس کے سامنے تم جاؤ تو پتہ چل جائے فرعون کیا ہوتا ہے. اس آدمی کا مطلب یہ تھا کہ وہ اپنے دل کو کیا سمجھتا تھا کہ باغی ہے اور میں اس کو ٹھیک کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے اسے پوچھا کہ کیسے ٹھیک کرو، اس کی دلیل کیا؟ کہتے ہیں نہیں، قرآن نے نہیں فرمایا اذهب الى فرعون، تو یہ فرعون نہیں ہے، اس کے لئے قرآن میں ہے آیت. فرعون تو وہ ہے جو اگر آپ اس کو فرعون سمجھے تو اس فرعون کے پاس کون جائے گا پھر؟ دو سال پہلے ایسا ہوا تھا، کچھ لوگ آتے تھے نا اسلام کی دعوت لینے، اسلام کی دعوت یا اپنی پارٹی کی دعوت یا اپنے گروہ کی دعوت، عربوں سے آئے تھے. تو نام میں نہیں لوں گا، پھر میرے ساتھیوں کو وہاں پہ مسئلہ ہوگا، مجھے مسئلہ نہیں ہے، گنجے نہ پسر تار لڑے نہ پچا کار لڑے، مجھے مسئلہ نہیں ہے. لیکن پھر ساتھی کہتے ہیں کہ آپ جب نام لیں گے تو پھر ہمارے لیے مسئلہ ہو جائے گا. تو اس طرف سے آیا تھا، وہ جانتے ہیں وہ طرف، اس طرف دور سمندر کے آگے. تو مجھے کسی نے کہا کہ وہاں سے ایک مفتی صاحب آئے، عرب سے مفتی، عرب سے اور پھر مفتی. تو میں نے کہا جس ملک سے وہ آیا ہے وہاں پہ تو لوگ حق بات کہیں گے تو وہاں پہ ان کو جیل جانا پڑے گا. تو میں نے سوچا شاید یہ وہی مفتی ہوگا جس کے فتوے کی وجہ سے سارے لوگ وہاں پہ مسلمان اور نیک لوگ جیل میں ہیں. تو میں اس کے پاس گیا، گپ شپ ہوئی، عجیب گپ شپ ہوئی. وہ لوگ دیکھتے، عرب تھا، عالم بھی تھا. میں نے اسے پوچھا کہ حضرت تم یہاں کیوں آیا؟ فرعون تو آپ کے ہاں ہے، فرعون تو آپ کے سر پر بیٹھا ہوا ہے، تو آپ وہی اس فرعون کو چھوڑ کر، اور میں نے کہا وہاں پہ جو کلمہ خیر کہتا ہے اس کا اس کی جگہ تو جیل ہوتی ہے، سیدھا اس کو جیل جانا پڑتا ہے، تو تم وہاں پہ بھی خیر کی باتیں کرتے ہو یا صرف یہاں پہ آؤ؟ یہاں پہ کیا ہے؟ یہاں پہ الحمدللہ ہم کھل کر دین کی بات بتاتے، حکمران جیسے بھی ہوں اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے ہمیں الحمدللہ کہ ہم کھل کر بات تو کرتے ہیں، کوئی مانے نہ مانے وہ دوسری بات ہے، کھل کر بات تو کرتے ہیں. آپ کے ہاں تو کوئی حق بات نہیں کہہ سکتا، تو آپ کے ہاں تو بڑا فرعون بیٹھا ہوا ہے، تو آپ اس فرعون کو کے پاس جانے کے بجائے ہمارے پاس کیوں آ گئے؟ تو پھر خاموش ہو گئے. پھر میں نے کہا بتاؤ نا وہ فرعون ہے کہ نہیں ہے؟ تو بیچارہ کہہ تو نہیں سکتا تھا کہ فرعون ہے، یہاں بھی نہیں کہہ سکتا، اتنا ڈرایا ہے لوگوں کو کہ اپنے ملک میں تو نہیں کہہ سکتا، پشاور میں بھی نہیں کہہ سکتا کہ وہ فرعون ہے. بھائی پشاور میں آپ کو کون پوچھے گا؟ بھائی نہیں پوچھے گا کوئی، کہہ دو کہ وہ فرعون ہے. تو میں نے کہا تھا ہم اس کے پاس کیوں نہیں گئے، ہمارے پاس کیوں آئے؟ تو جواب آخر جب میں نے بہت جھنجھوڑا اس کو نا، تو پھر کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ فرعون کے پاس جاؤ، تو میں کی میں نے کہا اچھا تو وہی کے انتظار میں ہے، تمہارے پاس وہی آئے گی تب جاؤ گے فرعون کے پاس، وہ قرآن میں جو ہے وہ کافی ہے نا. تو پھر تو بیچارہ بڑا خفا ہوا. پھر مجھے کہتے ہیں تم تو ساری باتیں منفی باتیں کرتے ہو، تم نے تو شروع ہی منفی باتوں سے کی. میں نے کہا تم کلمہ پڑھو، کہتے لا الہ الا اللہ. میں نے کہا یہ لا نفی کے لیے ہے کہ اس بات کے لیے؟ کہتے یار آپ سے تو بات نہیں ہو سکتی. میں نے کہا نہیں ہو سکتی، کر لو بات، میرے پاس کوئی توپے تھوڑی ہے، میں تو بات کرتا ہوں نفی سے. میں نے قرآن نے نفی سے شروع، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، کفر بالطاغوت اور تخلا عن الرزائل، مقدم ہے تحلا بل
فقہ کی اصطلاح میں بات کریں تو فقہ کی اصطلاح میں قاعدہ کلیہ ہے کہ دفع مضرت مقدم ہے جلب منفعت سے. کس زبان میں؟ قرآن کی زبان میں بات کرو، حدیث کی زبان میں بات کرو، فقہ کی زبان میں بات کرو، ادبیت کی زبان میں بات کرو، ساری باتیں ایک ہیں کہ دفع مضرت کیا ہے؟ مقدم ہے جلب منفعت کے لیے. اب خدا نخواستہ یہ چھت گر رہی ہے اور ادھر 1000 روپے کا نوٹ پڑا ہے، تو آپ نوٹ کے پیچھے جائیں گے یا بھاگیں گے کہ چھت نہ گر جائے؟ بھاگیں گے پہلے. لیکن اگر آپ نوٹ لیں گے تو پھر چھت بدیماتی بیا. جلب منفعت سے کیا مقدم ہے؟ دفع مضرت. تو لا تو دفع مضرت ہے، لا تو کیا ہے؟ لا تو تلوار ہے. کہتے ہیں تم منفی باتیں کرتے ہو، اور میں فرعون کے پاس تب، یعنی یہ تو مان لیا کہ فرعون ہے، پھر میں نے اس کو زیادہ نہیں چھیڑا، میں نے کہا یار چلو چھوڑ لے، بس اتنا کافی ہے اتنا. ورنہ میں اسے یہ کہتا کہ مان تو لیا تم نے کہ فرعون ہو، اب ادھر جاؤ گے کہ نہیں جاؤ گے؟ ہاں لیکن کہتے ہیں جب جاؤں گا تب اس کے پاس. ہاں تو میں نے کہا جبریل کے انتظار میں ہوں، جبریل تمہارے پاس آ جائے کہ تم اپنے فرعون کے پاس جاؤ، وہ پہلے والی آیتیں کافی نہیں ہیں. تو یہ کہتا ہے یکون اذهب الى فرعون انه طغى. بہرحال اس میں بڑی بڑی چیزیں ہیں، بڑی چیزیں ہیں. ٹھیک ہے جی، صحابہ کے بارے میں بھی بڑی باتیں ہیں اس میں. پشتو کی بات بھی ہے، دروغجن لفظ پکم دادشتو دروغجن. قال یحیی بن معین الکلبی، الکلبی لیس بشیء، وعن یحیی بن سعید القطان عن سفیان قال قال الکلبی ابو سا قال ابو صالح کل ما حدثتک کذب، وقال حبیب بن ابی ثابت کنا نسمیه الدروغجن، کنا نسمیه الدروغجن. سمجھ میں آتی ہے بات؟ تو یہ چیزیں ہیں تفسیر بالرائے کے بارے میں. اس کے بعد ایک اور بات کی طرف آتے ہیں، وہ بات کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ ہم قرآن اور درس قرآن کے بارے میں آداب کی بات کریں گے. کیا بات کریں گے؟ آداب کی بات کریں گے. باب ما جاء فی فضل تفسیر القرآن و اہلہ، باب ما جاء فی حامل القرآن و من هو و فی من عاداه، باب ما یلزم قارئ القرآن و حاملہ من تعظیم القرآن و حرمتہ. قرآن اور قرآن کے حوالے سے جو ادبیات ہیں، جو ادب ہے، احترام ہے، اس کے بارے میں بات. قال الترمذی الحکیم ابو عبداللہ فی نوادر الرسول فمن حرمت القرآن اللہ یمسہ الا طاہرا. مسئلہ جو بھی ہو کہ طہارت اس کے لیے شرط ہے یا نہیں ہے، لیکن آداب میں یہ شامل ہے. آداب میں کہ آپ قرآن کو ہاتھ لگائیں تو آپ کیا ہوں؟ باوضو. ومن حرمتی ان یستاک ویتخلل فیطیب فاہ، مسواک استعمال کرنا، خوشبو استعمال کرنا. قال یزید بن ابی مالک ان افواہکم طرق من طرق القرآن فتحروها ونزفوها ما استطعتم. اسی زبان سے آپ قرآن کی آیات نکالتے ہیں، تو اپنے منہ کو صاف رکھو. ومن حرمته ان يتلبس كما يتلبس للدخول على الامير، اچھے لباس میں آ جاؤ اس کے لیے جو آپ کے بس میں ہو.
کسی امیر سے ملنے کے لیے جس لباس کو تم پسند کرتے ہو قرآن کے درس کے لیے بھی کوشش کرو کہ اچھا لباس پہنو یعنی اَن يَلْبِسَ النَّزِيفَ مِنَ الثِّيَابِ وَمِنْ حُرْمَتِهِ اَن يَسْتَقْبِلَ الْقِبْلَةَ لِقِرَاءَتِهِ کوشش کرے کہ قبلہ منہ ہو قبلہ منہ نہ بن سکے تو آداب ہیں لیکن استحبابات وَمِنْ حُرْمَتِهِ اَن يَسْتَعِيذَ بِاللَّهِ عِنْدَ ابْتِدَائِهِ لِلْقِرَاءَةِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ اعوذ باللہ پڑھ لو اب دیکھیں نا عام چیزوں میں جب ہم شروع کرتے ہیں تو ہمیں بسم اللہ کے بارے میں بتایا گیا ہے کوئی نیک کام ہو تو کس سے کہاں سے شروع کرے لیکن جب قرآن پڑھتے فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ قرآن پڑھو تو اعوذ باللہ پڑھو اس لیے کہ جب قرآن پڑھو گے تو پھر شیطان آپ کے پیچھے لگ جائے گا شیطان آپ کے پیچھے لگ جائے گا یہی تو مسئلہ ہے کہ قرآن سامنے ہو اور لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں نہیں آتے شیطان مردود سے اللہ کی پناہ نہیں مانگتے شعوری طور پر جب آپ قرآن شروع کرتے ہیں تو آپ اعوذ باللہ دل سے بھی پڑھیں اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے یا اللہ میں جس کام کے لیے ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے شیطان کے شر سے ان کے اس کی شرارت سے اور اس کے وسوسوں سے بچا وَيَقْرَى بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اذا اخذ في القراءه لم يقطعها ساعه فساعه بكلام الادميين یہ نہ ہو کہ آپ قرآن بھی پڑھیں اور لوگوں سے باتیں بھی کریں وہ تسلسل اسی طرح کچھ لوگ ہمارے ہاں یہ عربوں میں ایسا ہے نماز میں جب وہ موبائل جیب میں ہوتا ہے نا تو رنگ آتا ہے تو یہ کہتے سلام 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 یعنی بمانزہ کیا خدا کا خوف کرو یا خدا کا خوف کرو یہ طریقہ ہے آپ نماز چھوڑ کر آپ صلاح صلاح کہتے ہیں نماز پڑھ باقاعدہ مسجد کا جواب دیتے ہیں نکالتے ہیں پھر مسجد کا جواب دیتے ہیں وہ ہمارے ہاں ایک ہمارے دوست تھے وفات پا گئے ہیں وہ کہتے ہیں میں عرب میں تھا مزدوری کرتا تھا تو ایک جگہ پہ ایک شیخ ہمارا نماز پڑھاتا تھا اب شیخ کی بھیڑ بکریاں وہاں پہ تھیں اچانک وہ بکریاں دروازہ توڑ کر نکل آئی اور اس نے ایک رکعت پڑھائی تھی تو اب ہم پیچھے کھڑے ہیں دوسری رکعت پہ اور یہ چلا گیا اخپل خلتے خدا والا سیدھا پورے لاڑ اور بزی راواڑ والے وہ ساری بکریاں واپس لے کر اپنے بھاڑے میں بند کر دیں اور پھر آ کر بقیہ نماز ہمارے لیے پڑھ لی تو کہتے ہیں کہ ہم نے آپس اس سے تو نہیں پوچھا ہم نے آپس میں پوچھا پاکستان میں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آدمی نماز بھی پڑھے اور اپنی بکریاں بھی چرائے ہاں اور ان کو بھی واپس لے آئے ماں نے تپوس کو کہتے ہیں دوسرے ساتھی نے مجھے کہا کہ پاکستان میں ساری کتابیں موجود نہیں ہیں کتابیں ادھر عرب میں ہیں پاکستان میں ساری کتابیں موجود نہیں ہیں ورنہ ان وہاں کے مولویوں کو بھی یہ مسئلہ معلوم ہوتا میں نے کہا ساری کتابیں ادھر آ گئی ہیں ادھر کچھ بھی نہیں رہا ہے ادھر صرف بکری آ رہی ہیں ساری کتابیں ادھر ہیں نماز میں بکریاں چراؤ نماز میں موبائل فون سے بات کرو یہ کون سا طریقہ ہے اور کچھ لوگوں کو تو عجیب عجیب عادتیں ہوتی ہیں نماز کے اندر وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَن يَخْلُوَ بِقِرَاءَتِهِ حَتَّى لَا يَقْطَعَ عَلَيْهِ أَحَدٌ بِكَلَامٍ فَيَخْلِتَهُ بِجَوَابِهِ کسی ایسی جگہ پر بیٹھو جہاں پہ لوگ تمہیں ڈسٹرب نہ کر دیں موبائل بھی بند کر دو اَن يَخْلُوَ بِقِرَاءَتِهِ حَتَّى لَا يَقْطَعَ عَلَيْهِ أَحَدٌ بِكَلَامٍ فَيَخْلِتَهُ بِجَوَابِهِ تم خود ایسا انتظام کر لو وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَن يَسْتَعْمِلَ فِيهِ ذِهْنَهُ وَفَهْمَهُ حَتَّى يَعْقِلَ مَا يُخَاطَبُ بِهِ جب بیٹھے ہوں قرآن کے لیے تو پھر اپنا ذہن متوجہ کر دو اس طرح نہ ہو کہ بجسمی ہا ہنا قلبی لدیکم بیٹھے ادھر ہو اور بکریا کی دیا کسی اور جگہ شرا رہے ہو متوجہ ہو کر بیٹھو متوجہ ہو کر مولانا غور رحمان رحمہ اللہ کی عادت ہوتی تھی کوئی اس سے مسئلہ پوچھتا انہوں نے بیان کیا ہوتا دور تفسیر میں تو جب وہ چٹ دیکھتے تھے تو وہ کہتے ہیں ہاں میں نے بیان کیا تھا لیکن تم اس وقت سوئے ہوئے تھے مولانا کا اپنا انداز تھا میں نے بیان کیا لیکن تم اس وقت سوئے ہوئے تھے تو سوئے ہوئے مت بیٹھو بیدار ہو کر بیٹھو
ومن حرمته اذا انتهت قراءته ان يصدق ربه. جب قراءت ختم کرو تو صدق الله ربي صدق الله العظيم پڑھ لو. صدقت ربنا وبلغت رسلك, یہ الفاظ بھی انہوں نے نقل کیے ہیں. ويشهد على ذلك انه حق فيقول صدقت ربنا وبلغت رسلك ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم اجعلنا من شهداء الحق القائمين بالقسط. ثم يدعو بدعوات. اسی طرح ومن حرمته اذا وزع المصحف ان لا يتركه منشورا. آپ نے قرآن اسی طرح رکھا ہوئے, آپ کو کوئی کام پیش آ گیا, ادھر چلے گئے اور قرآن اسی طرح کھلا پڑا ہے, یہ کام نہ کرو, یہ بے ادبی ہے, ادب کا لحاظ رکھو. جاتے ہو تو اس کو بند کر دو, پھر آ کر پھر کھول دو. وَأَلَّا يَزَعَ فَوْقَهُ شَيْئًا مِّنَ الْكُتُبِ, قرآن کے اوپر کوئی دوسری کتاب نہ رکھو. مسجدوں میں ہم دیکھتے ہیں قرآن کے اوپر کئی کتابیں پڑی ہوتی ہیں, قرآن کے اوپر تفسیر بھی, ایک خالص قرآن ہے معرہ, اس کے اوپر آپ تفسیر قرطبی کی یہ جلد بھی نہیں رکھ سکتے. اس میں انسانوں کی بھی باتیں آ گئی ہیں, قرآن سب سے اوپر ہو. اسی طرح تفسیر اور حدیث کی کتابیں, اس کے بعد تفسیر کی کتابیں, خالص حدیث کی کتاب کے اوپر آپ شروع ہو حدیث کی کتاب نہ رکھیں, میں خالص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں. اسی طرح فقہ کی کتاب آپ حدیث کی کتابوں کے اوپر نہ رکھیں. اسی طرح تاریخ کی دوسری کتاب یا کوئی دوسری کتاب ہو, وہ قرآن اور حدیث کی کتابوں پر تفسیر کی کتابوں کے اوپر نہ رکھیں. یہ آداب ہے, ان آداب سے آپ کے علم میں برکت ہوگی, برکت ہوگی. اس طرح کی فضول چیزیں نہیں ہیں یہ. حتی یکون ابدا عالیا لسائر الکتب, قرآن جس طرح ساری کتابوں کے اوپر ہے اسی طرح آپ ترتیب میں بھی اس کو اس طرح رکھے الماری میں, یہ سب سے اوپر ہو. اسی طرح ولا یضعہ بالارض, اور قرآن کو زمین پر مت رکھو. یہ عربوں میں ہمارے ہاں یہ ہے, آپ حرم میں, حرم میں ہم ہوتے تھے تو قرآن مجید کو اسی طرح رکھ دیتے, اسی طرح فرش پر ہے نا, تو قرآن کو جب سجدہ کر دیتے تو اسی طرح رکھ دیتے, یہ بھی کوئی طریقہ ہے. اسی طرح زمین پر بھی رکھ دیتے, زمین پر رکھ دیتے. وہ لطیفہ میں نے آپ کو بتایا کہ نہیں بتایا, حرم میں میں تھا, وہ پرانے زمانے کی بات, عالمان 99 وہ رمضان میں اعتکاف کے لیے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو سارا رمضان ادھر گزارا. تو وہاں پہ دیکھا ایک آدمی, ایک عرب جو ہے وہ اسی طرح, وہ سامنے حرم ہے بیت اللہ کعبہ ہے اور اسی طرح ہم پاؤں پھیلائے ہیں. میں نے اس کو کہا یار یہ کیا کرتے ہو, پاؤں سمیٹ لو, سامنے دیکھتے نہیں کعبہ ہے. کہتے کیا ہوا, میں نے کہا کعبہ ہے, کعبہ کا احترام نہیں کرتے. کہتے کس حدیث میں ہے, تو میں نے ایسا کیا, میں نے کہا یہ حدیث پاکستان میں ہے اور خدا تمہیں وہاں لے آئے تو میں آپ کو دکھا دوں, یہ حدیث یہاں پہ نہیں ہے. تو آدمی سمجھ گیا, میں نے کہا یہ حدیث پاکستان میں ہے اور تمہیں خدا ادھر لے آئے تو میں تمہیں سمجھاؤں گا. پھر اس نے پاؤں سمیٹ لیے, تو اس نے پھر وہی آدمی ادھر تھا تو میں تو اعتکاف میں تھا, تو میں لیٹ گیا. میں لیٹا تو وہ کھجور کا ڈبہ ہوتا ہے نا, پلاسٹک کا ڈبہ, اس کے اوپر میں نے سر رکھ دیا. تو اس نے کہا اس پر سر مت رکھو, کھجور کا اتنا احترام کرتے ہیں کہ کھجور کے ڈبے پر سر مت رکھو اور بیت اللہ کے سامنے پاؤں پھیلاؤ. ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ ادھر علم ہے, ادھر علم بھی ہے اور جہل بھی ہے, دونوں ادھر ہیں. ابو جہل بھی ادھر تھا اور ابو بکر صدیق بھی ادھر تھے. پشاور سے کوئی نہیں گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر پھینکنے کے لیے, جنہوں نے گھر سے نکالا وہ بھی وہی تھے, جنہوں نے پتھر مارے وہ بھی ادھر تھے, جنہوں نے مجنون کہا شاعر کہا وہ بھی کہاں کے تھے, وہی تھے, پشاور سے نہیں گئے تھے. کچھ لوگ عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں, یار اس طرح نہ کرو. تو جہالت بھی ہے ادھر اور علم بھی ہے, یہاں بھی دونوں ہے, لیکن یہاں پہ کم از کم لوگوں نے اتنے آداب سیکھے ہیں کہ بیت اللہ کی طرف کوئی تو دوسرا بھی اسے کہے گا یار تو سڑی توپ دیج دکڑے سا عقل لپکشتا کھنا, بیت اللہ تو سخ پی گئی.
تخبل باس تخبي غزولة شي ستا باسي پا يو دفتر كي تزر داغا باس مخي ترس كينا ودا خبي ودرسي وغزولة شي آغاز تچل دارو خي وي تزر ما بيدبی كي قرآن یہ میں نے جو اسے بتایا کہ پاکستان میں حدیث ہے میں نے کیا بتانا چاہا تھا میں بات سمجھتا ہوں قرآن نے جو ہمیں فرمایا ہے کہ وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبُ وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبُ جو اللہ تعالیٰ کے دین کی علامتوں کی تعظیم کرتا ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے دل کے اندر اب اس تعظیم کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ تعظیم کیا ہے اور کیا نہیں ہے تم تعظیم نہیں جانتے ہو تعظیم کے بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لفظاً بتائیں گے تم اتنے بدھو ہو کہ تمہیں نہیں سمجھ آتی کہ تعظیم کیا ہوتی ہے ادب کیا ہوتا ہے اور بے ادبی کیا ہوتی ہے یہ تو ہمارا زمانہ آ گیا کہ لوگ بدھو بن گئے باپ کی تمیز نہیں ہے باپ کا ادب نہیں ہے ماں کا ادب نہیں ہے بڑے کا ادب نہیں ہے بزرگ کا ادب نہیں ہے سفید ریش کا ادب نہیں ہے کالجوں میں اور یونیورسٹیوں میں استاد کو فیسیلیٹیٹر کہتے ہیں سہولت کار یہ ٹیچر نہیں ٹیچر نہیں سہولت کار دا زمونگ استاد پاتے شوے دے یہ ہمارا استاد کالجوں یونیورسٹیوں میں استاد مجھے ایک صاحب نے کہا وہ صاحب اب صاحب بن گیا ہے دوسرا صاحب دوسری قسم کا صاحب بن گیا مجھے کہتے آپ نے تو یونیورسٹی میں بھی پڑھا اور مدرسے میں بھی پڑھا دونوں سے واقف ہیں تو بتاؤ دونوں میں کیا فرق ہے میں نے فرق یہ ہے کہ مدرسے میں استاد ہوتا ہے تو آدمی کہتا ہے یہ میرا استاد ہے میں اس کا شاگرد ہوں چاہے وہ مر جائے چاہے وہ ہزار سال گزر جائے کہتے میرے استاد ہیں اور کالج میں کہتے ہیں یہ میرا استاد رہ چکا ہے میرا استاد رہ چکا ہے بس استاد میں پاتے شویرے بس استازیم پاتے استازم پاتے تو کہتے ہیں واقعی یار یہ آپ کے بات تو ٹھیک ہے میں نے کہا کیا دلیل ہے آپ کہتے ہیں میرے پاس اس کی دلیل بھی ہے میں نے کہا کیا کہتے ہیں کہ ہم کالج میں تھے یونیورسٹی میں پڑھتے تھے یونیورسٹی میں تو ایک طالب علم کا اپنے باپ کے ساتھ کوئی اختلاف پیدا ہو گیا تو ہم نے دونوں کی صلح کرانی چاہی تو صلح بڑی مشکل سے ہوئی تو ایک طالب علم نے اس بیٹے کو کہا کہ خدے دے گھر کا آخر پلار دے پاتے شوے دے بولے وہ سر خبر ہے کہ آخر تمہارا باپ رہ چکا ہے میں نے کہا آپ کے ہاں باپ بھی رہ چکا ہوتا ادب ہو کہ آخر پلار دے پاتے شوے دے وہ خدا یا پاک جب اب ہمارے یہاں تو یہ حالت ہے پلار دے پاتے شوے دے اب تمہارا باپ رہ چکا ہے باپ ارے اب باپ ہے نہیں کیا فائدہ تو یہ آداب ہیں فَإِنَّهَا مِن تَقْوَلُ بیت اللہ کے سامنے تم پاؤں پھیلاتے ہو بیت اللہ کے سامنے قرآن مجید کو زمین پر رکھتے ہو کتاب ہے اللہ دے غرق کرنو دا نور کتاب انہوں پشانتے کتاب دے یہ احترام ہے تمہارا دل میں کہ قرآن کو زمین پر رکھتے ہو جا پہ تم خود بیٹھتے ہو اسی طرح فرش پر اسی طرح رکھتے ہو اور کبھی ایک بائیں ہاتھ میں اسی طرح لے کر چلتے ہیں بائیں ہاتھ میں لے کر اور غرق شی اس کو دائیں ہاتھ میں رکھو تو دائیں ہاتھ میں رکھنے کا التزام بھی نہیں کرتے کہ قرآن کو دائیں ہاتھ میں رکھے بائیں ہاتھ میں رکھتے ہیں اور ادھر سے اسی طرح پڑھ ہوتا ہے راستے میں جاتا ہے اور اسی طرح کرتا ہے یہ اللہ کی کتاب ہے تمہارا اس پر عقیدہ ہے اسی لیے تو محروم ہو اسی لیے تو محروم ہو تو یہ چیزیں ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتی معشوم نہ خیر دے وہ دوسری بات ہے معشوم خیر دے کا نا معشوم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہم داسی کری دی او سے خبر ہم نے قرآن خبر کہو آنو خیر دے پا دے کہ ہوشتا دا بخاری ہوا ہے کانا کشتا کرنا اور پائے کہ دام لے کر لے دی جی معشوم دا پتن لگی جی دے پاک دے کہ پلی دے معشوم پا پاکیو پلی تی پوئی گی نو دا بحثم تیرا آگا ہے جی معشوم خو پلی تی کی دے شی متیا دے کر لی ہے تے پا غیق کی نیسے امونس کے نبی علیہ السلام بحرت حسن و حضرت حسین نبی علیہ السلام سجدے میں ہوتے تھے حضرت حسن آ کر سے اوپر بیٹھ جاتے تھے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت سجدے سے نہیں اٹھتے تھے جب تک وہ خود نہ اترتے
اور اسی طرح گود میں لیتے تھے. وہ دوسری چیز ہے نا, ہم تو قرآن کی بات کر رہے ہیں, سمجھ میں نہیں آئی بات. ہاں جی, وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَلَّا يَزَعَهُ بِالْأَرْضِ, یہ احترام ہے قرآن کا کہ اس کو زمین کے اوپر مت رکھو. یہ یہاں پہ چارپائی پر لیٹا ہوگا, ادھر پہ قرآن مجید ہوں گے, ادھر پہ اسلامی کتابیں ہوں گی. لائبریریوں میں ایسا ہوتا ہے, تو میں کئی لائبریریوں میں ایسا ہوتا ہوں, کہتے ہیں ادھر سو جاؤ. میں کہا ادھر کیسے سو جاؤں, ادھر تو میرے پاؤں کتابوں کی طرف ہیں. تو جس کتاب کو میں اتنا عزیز سمجھتا ہوں کہ میرے دل میں اس کا احترام ہے, اس کی طرف میں پاؤں کیسے پھیلاؤں. تو میں کہتا ہوں چارپائی اٹھار دو, میں زمین پر سوتا ہوں لیکن میں پاؤں نہیں پھیلاتا اس کی طرف. یہ چیزیں رکھو بھائی ذہن میں. وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَلَّا يَمْحُوَهُ مِنَ اللَّوْحِ بِالْبُسَاقِ, یہ بھی حرمت ہے. آپ نے پن سے کوئی آیت لکھی وہ غلط ہوئی تو آپ ہاتھ گیلا کر کے اس کو, بھائی یہ اس طرح تو نہ کرو یار. آپ تھوک سے اس کو صاف کرتے ہیں, تو تھوک سے اس کو صاف کرنا یہ ادب ہے, احترام ہے, یہ نہ کرو. وَلَكِنْ يَغْسِلُهُ بِالْمَاءِ, خام خواہ اس کو دھونا ہو, ضرور اس کو دھونا ہو تو پانی سے دھو لو. اس کے بعد وَمِنْ حُرْمَتِهِ غَسْلُهُ بِالْمَاءِ أَنْ يَتَوَقَّ النِّجَاسَاتِ مِنَ الْمَوَاضِعِ, بالماء پانی سے اس کو دو, کوئی مسئلہ ہو جائے وہاں پہ تو اس کو پانی کے ساتھ دو. وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَلَّا يَتَّخِذَ الصَّحِيفَةَ إِذَا بَلِيَتْ وَدَرَسَتْ وِقَايَةً لِلْكُتُبِ. اب قرآن مجید کا ایک صفحہ ہے, اب وہ پرانا ہو گیا, آپ نے اس کو قایا بنا دیا, ادھر کی جگہ رکھ دیا, تو یہ کام تو نہ کرو. اس سے اس کی حفاظت کرتے ہیں تو اسی پر تو آیتیں لکھی ہوئی ہیں. جس طرح آج کل مسئلہ ہو گیا ہے لاہور میں کہ عورت کے کپڑوں پر وہ قرآن حروف تھے. بعد میں مجھے کسی نے کراچی سے بھیجا, کل بھیجا, کہ باقاعدہ لوگوں نے کپڑے پہنے اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. تو جب بات ادھر سے چلے گی تو پھر ادھر تو پہنچے گی. کہتے ہیں کہ یہ تو بس پھول ہے, یہ تو ایک مارکا ہے, کیا کہتے ہیں, ایک فیشن ہے. اس طرح پھول ہوتے ہیں اسی طرح یہ لکھائی ہوتی ہے. یہ بے ادبی نہیں, جب تم اس کو بیٹھو گے, جب دامن کے اوپر ہے تو اس کو بیٹھو گے تم بھی. تو یہ چیزیں ذہن میں رہے کہ یہ نہیں ہونی چاہیے. کہاں پہ چلے گی وہ بات. اچھا, وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَلَّا يُخْلِيَ يَوْمًا مِنْ أَيَّامِهِ مِنَ النَّظَرِ فِي الْمُصْحَفِ مَرَّةً, یہ بھی ادب ہے. کم از کم قرآن میں ایک دفعہ تو دیکھو, دن میں ایک دفعہ تو قرآن کو کھول کر دیکھو. وَكَانَ أَبُو مُوسَى يَقُولُ إِنِّي لَأَسْتَحْيِي أَلَّا أَنْظُرَ كُلَّ يَوْمٍ فِي عَهْدِ رَبِّي مَرَّةً وَمِنْ حُرْمَتِهِ أَنْ يُعْطِيَ عَيْنَيْهِ حَظًّا مِنْهَا. اگر آپ حافظ بھی ہیں تو قرآن کو دیکھ کر پڑھیں. اَنْ يُعْطِيَ عَيْنَيْهِ حَظًّا مِنْهَا, اپنے آنکھوں کو بھی قرآن کے برکات سے کوئی حصہ تو دو کہ تمہارے آنکھیں بھی کیا ہوں. اچھا, اس کے بعد فَإِذَا نَظَرَ فِي الْخَطِّ كَانَتِ الْعَيْنُ وَالْأُذُنُ قَدِ اشْتَرَكَتَا فِي الْأَدَاءِ وَذَلِكَ أَوْفَرُ لِلْأَدَاءِ. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی ہے کہ اعطوا اعینکم حظها من العباده قالوا یا رسول اللہ وما حظها من العباده قال النظر في المصحف. آنکھوں کو بھی عبادت کا حصہ دو, یعنی مصحف میں دیکھو, قرآن مجید کے نسخے میں دیکھو, اور اسی سے اگرچہ وہ آیت اور وہ سورت تمہیں یاد ہے لیکن قرآن سے پڑھنے میں زیادہ اجر بھی ہے اور ادب بھی ہے. ہاں, موبائل سے پڑھ سکتے ہیں لیکن موبائل سے پڑھنا اور مصحف سے پڑھنے میں فرق ہے. لیکن موبائل سے پڑھنا جائز ہے, بوقت ضرورت جائز ہے. آپ کے پاس موبائل ہے ہر وقت تو آپ قرآن کو ساتھ نہیں رکھ سکتے,
تو موبائل آپ کے پاس ہو اور اس میں قرآن مجید ہو بوقت ضرورت آ، لیکن جب آپ باقاعدہ تلاوت کرتے ہیں تو اس کے لیے کم از کم مصحف استعمال کریں. لیکن کبھی کبھی آپ کو آیت ڈھونڈنی پڑتی ہے، راستے جاتے ہیں، کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی کیا ہوتا ہے، کسی جگہ پہ آپ ہوتے ہیں. ہم سے لوگ مثال کے طور پر مسئلے پوچھتے ہیں تو ہمارے پاس موبائل میں قرآن نہ ہو، حدیث نہ ہو، تو ہمیں ظاہر ہے کہ ساری بیعتیں تو 100% تو یاد نہیں پڑتی، ظاہر دیکھنا پڑتا ہے. لیکن جب تلاوت، جب باقاعدہ آپ بیٹھیں تو اس کے لیے موبائل کے بجائے کیا کریں، قرآن اٹھائیں، قرآن مصحف لے لیں. اچھا جی، جی آگے پھر وَحْمِنْ حُرْمَتِهِ أَلَّا يُتْلَى مَنْكُوسًا، اس کو الٹا نہ پڑھو. آج کل یہ قاری حضرات ادھر من الجنت والناس سے شروع کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ بڑی مہارت ہے، یہ ادب کے خلاف ہے. اس زمانے میں ایسے مدارس ہیں، ایسے قاری حضرات ہیں جو باقاعدہ الٹی ترتیب کے ساتھ طالب علموں کو پڑھاتے ہیں، الٹی ترتیب کے ساتھ. اللہ یتلا منکوسن کفعل معلم السبیان، جس طرح بچوں کو سنانے پڑھانے والے کی عادت ہوتی ہے. یلتمس احدهم بذلك ان یری الحذق من نفسه والمہارہ، کب سے انہوں نے یہ باتیں کی لکھی ہیں کہ وہ دوسرے لوگوں کو، مجھے ایک دفعہ آج سے کوئی 20 سال پہلے، 20 تو نہیں تقریباً، ہاں تقریباً 20 سال سمجھے، 20 سال پہلے کی بات، کراچی کے بارے میں بتایا. او بڑے ماہر ہے. کیسے ماہر ہے یار؟ دیکھو ادھر سے سورہ الفلق پڑھو، سورہ الناس پڑھو، پھر سورہ فلق پڑھو، پھر سورہ اخلاص پڑھو، پھر سورہ لہب پڑھو، اور اسی ترتیب سے شاباش جلدی جلدی ادھر پڑھ لیتے ہیں. کہتے ہیں یہ مہارت ہے، یہ مہارت ہے، لیکن یہ بے ادبی ہے. مہارت ہے لیکن کیا ہے، بے ادبی بھی ہے، قرآن کی بے ادبی. اسی طریقے سے پڑھو. اَن یُجَلِّلَ تَخْطِیطَهُ، اس کو جلی حروف کے ساتھ لکھو، کھلے حروف کے ساتھ لکھو. اللہ یقرا فی الاسواق ولا فی مواطن اللغط واللغو ومجمع السفہاء، جہاں پہ لوگ شور شرابہ کرتے ہو آپ وہاں پہ تلاوت شروع کر دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ خامخواہ لوگوں کو اس بات پر مجبور کرتے ہیں کہ وہ اس کا بھی احترام ہی کر لیں. وہ اپنی باتوں میں لگے ہوئے ہیں، آپ تلاوت شروع کر دیتے ہیں. پچھلے سال یہ ہوا تھا، ایک جگہ سے میرے ایک دوست نے مجھے بتایا کہ یہاں تو لوگوں نے ہمارا جینا دوبر کر دیا. ہر آدمی نے اتنے سپیکر لگائے ہوتے ہیں، اور ایک گاؤں ہے، ایک فرقے والا صبح سے درس شروع کر دیتا ہے، جب وہ ختم کر دے تو دوسرے فرقے والا شروع کرتا ہے، جب وہ ختم کرتا ہے تو تیسرے فرقے والا شروع کرتا ہے، جب وہ ختم ہوتا ہے تو چوتھے فرقے والا شروع کرتا ہے، اور ہر ایک نے سپیکر اتنے تیز لگائے ہوتے ہیں. بھائی اللہ تمہارا بھلا کرے، اتنے لوگوں، جتنے لوگ تمہارے پاس ہیں ان کو سناؤ. میں تو اس کا بھی مخالف ہوں. آپ پتہ نہیں میرے لیے کیا نام دیں گے، تو دیں، آپ تو نہیں دیں گے، آپ تو کم از کم مجھے 4-5 دنوں میں پہچان چکے ہوں گے، لیکن جو باہر کے لوگ ہیں وہ تو نام دیں گے. یہ جو ہر مسجد میں سپیکر آخری ڈگری پر لگی ہوتی ہے، بھائی تمہیں پتہ ہے کہ اس محلے کی اذان کا وقت اس محلے کے لوگ اس مسجد میں آتے ہیں، وہاں پہ دوسرا محلہ ہے، دوسرے محلے میں بھی مسجد بھی ہے اور وہاں پہ سپیکر بھی ہے. اس محلے کے سپیکر نے، محلے والے نے یا خطیب نے یا مؤذن نے یا مدرس نے اپنا سپیکر اتنا تیز لگایا ہوتا ہے کہ وہ ادھر تو چھوڑے 10 محلے آگے بھی سنائی جاتی ہے، تو 10 محلے آگے سنانے میں کیا علم ہے یار، اس میں کیا حکمت ہے، اس میں کیا فائدہ ہے؟ وہاں تو اپنے محلے کی اذان ہوتی ہے، یہ بھی جمعے کے دن اپنے تیز سپیکر میں بولتا ہے اور وہ بھی تیز سپیکر میں بولتا ہے، وہ بھی بولتا ہے رمضان میں، وہ بھی اور یہ بھی، کلس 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 کلس. ہاں لوگ آرام نہیں کریں گے. ان لوگوں نے گناہ کیا ہے کہ انہوں نے آپ کو مسجد بنا کر دی. وہ بیچارے کہہ تو نہیں سکتے، کسی مولوی کو کہہ دے کہ بھائی دا سپیکر، یہ سپیکر تھوڑا سا سلو کر دو. کہتے ہیں کہ ہاں تو تو ہمارے فرقے کا مخالف ہے، پھر اس پر الزام لگائے. یہاں پہ ایک قادیانی ہے اور وہ اس پر جب میں تلاوت کرتا ہوں، جب میں اذان دیتا ہوں تو اس کو بہت برا لگتا ہے، یہ قادیانی ہے، اس پر قادیانی کا فتویٰ لگاؤ. خدا کا خوف بھی کرتے ہو تم، خدا کا خوف بھی کرتے ہو. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا
کہ مسجد میں ان کے سامنے تین آدمی ہوتے ہیں پانچ آدمی ہوتے ہیں اور باہر سپیکر ایسی ہے اتنی تیز کہ لوگوں کے کانوں کے پردے پاڑ دیں. اگر میرے بس میں ہو تو میں اس مولوی صاحب یا اس صاحب کو اسی طریقے سے سپیڈ پر سپیکر لگاؤں اور اس کو سپیکر کے سامنے اس کے وہ جو سپیکر جو لوڈ نہیں ہے اس کے سامنے اس کے کان کو رکھ کر اس کو باندھ لوں وہاں پہ ان کو باندھ لوں کہ دو گھنٹے سنو شاباش تمہارا دماغ خراب ہو تم پھٹ جائے گے تمہارے کان کے پردے. تم اسلام سے لوگوں کو بھگانا چاہتے ہو متنفر کرنا. افتان انت یا معاذ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ کو بتایا لمبی لمبی سورتیں پڑھتے ہو لوگوں کو اسلام سے بھگاتے ہو متنفر کرتے ہو. تو یہ طریقہ ہوتا ہے. میں کالج میں درس دے رہا تھا تو وہاں پہ ہماری جو وائس پرنسپل تھی بات آ گئی درمیان, تو میں نے اس طرح کی بات کی. اس نے مجھے کہا آپ کو پتہ ہے ایک بات بتاؤ. میں نے کہا کیا بات؟ کہتے ہیں کسی ٹاؤن کے اندر اس پلاٹ کی قیمت سب سے کم ہوتی ہے جو مسجد کے قریب ہوتا ہے. پلاٹ اس پلاٹ کی قیمت سب سے کم ہوتی ہے جو مسجد کے کیوں؟ کہتے ہیں یہاں دلتا غوبل دلتا حسوک آرام نہیں شکول ہے. آپ مریض ہیں, آپ بیمار ہیں, آپ مطالعہ کرتے ہیں, آپ کے آرام کا وقت ہے, آپ سوچتے ہیں. شل مسئلہ نہیں پورن تا وہ تو سپیکر دو سم پر آخری سپیڈ لگا ولے رہے جتا خدا دینا بغیر. بھائی میں تو لوگوں کو اسلام سمجھاؤں گا. اسلام نہیں سمجھاتے ہو, کوئی کاروبار کرتے ہو. اسلام سے لوگوں کو متنفر کرتے ہو. جو لوگ آپ کے پاس آئے ان کو سناؤ. یہاں پہ ساری آواز نہیں جاتی تو ہم نے سپیکر لگا دی. اب ہم یہ سپیکر لے کر کالج کے اس کے سر پر لگا دیں تو یہ کوئی طریقہ ہوگا؟ یہ کوئی طریقہ ہے؟ مسجد میں جو لوگ آپ کے سامنے کہتے ہیں خواتین سنتی ہیں, بھائی خواتین سنتی ہیں تو آپ کے محلے کے اتنی آواز کی سپیڈ اتنی کر لو کہ محلے میں لوگ سنیں. دوسرے محلے میں اپنی اذان بھی ہے, دوسرے محلے میں اپنا درس بھی ہے, دوسرے محلے میں سب کچھ ہے. یہ کوئی طریقہ ہے؟ تو بہرحال کہاں سے بات چلی, اللہ یقرأ فی الاسواق. تو یہ اسواق میں نہیں ہے. بازار میں آپ نے سپیکر لگایا ہے, بازار میں لوگ خرید و فروخت کرتے ہیں تو کہتے ہیں میں تو درس دیتا ہوں. تو حضرت درس دو لیکن جو تمہارے سامنے ہے ان کو دو. کہتے ہیں گھروں میں خواتین سنتی ہیں تو گھروں کو سناؤ نا. گھروں کے خواتین یہ بھی ہے کہ گھروں کے خواتین کے لیے ایک سپیکر کا نظام کر دو, ادھر سارے خواتین جمع ہو جائیں اور ایک سپیکر ادھر لگایا جائے. تو یہ کوئی مشکل بات ہے؟ اتنے چیخنے کی کیا فائدہ ہے؟ اتنے چیز لوگوں کے پردے پاڑتے ہو, لوگ آرام نہیں کر سکتے. کہتے ہم نے گناہ کیا کہ کلمہ پڑھا ہے, اور جب آپ کے سامنے کوئی بات کہہ دیں تو آپ سیدھا کا سیدھا اس کے اوپر کیا لگائیں؟ فتویٰ لگائیں. ظلم ہے. بہرحال ومن حرمتہ اللہ یتوسد المصحف. قرآن کو سرانہ نہ بناؤ. عرب والے بناتے ہیں داسے پسر کیری پہ قرآن نہ پاسے ادشی داسے سر پہ کیری داسے بالخ دے. کہتے کتاب ہے تو کیا ہوا؟ اسی لیے تو میں کہتا ہوں نا تم لوگ ادھر آ جاؤ میں تمہیں سمجھاؤں گا. تو تمہارا شاگرد میں تو وہاں پہ اکڑے تھا تو ماں کہ قرآن مانے سر کی دا تو آپ سب بالخ پیم کیے دے. میں جیسے شعر ہمارا کتاب دے کر نعوذ باللہ ندا سے بالخ دے تخ پل باس ڈالتا چاہتا ڈڈا ہوا کھانا پتہ دفتر کی. یہ بھی کوئی بات ہے؟ اللہ یتوسد. اچھا جی, ومن حرمتہ اللہ یصغر المصحف. اتنے چھوٹے چھوٹے مصحف بنائے ہوتے ہیں, اتنے اتنے. کہتے یہ کمال ہے, اتنے اتنے مصحف بنائے ہوتے ہیں, اس میں پورا قرآن آ گیا. وہ خدا کا خوف کرو یار. لا یصغر المصحف, اس کو اتنا نہ بناؤ کہ بالکل لوگوں کو اتنا معمولی نظر آ جائے. اس کو بڑا رکھو. اچھا جی, وروی عن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ انہ رأى مصحفا صغیرا فی ید رجل فقال من كتبه. چھوٹے انداز سے لکھا تھا تو حضرت عمر نے فرمایا کس نے لکھا؟ قال انا, میں نے لکھا ہے. بڑا کمال کیا ہے. فضربہ
ضرب یضرب باب پہ جاری کیا فضربہ. یہ کچھ لوگ ہمارے مدارس کے ہوتے ہیں پر میرے خیال میں بس کرتے ہیں, کچھ لوگ ہمارے ہاں ہوتے ہیں, مجھے اس سے نے پوچھا کئی سال پہلے کی بات ہی, کہتے ہیں یار مدرسے میں جو پہلا دن آدمی جاتا ہے نا اسے ضربہ یضربو سکھائی جاتی ہے, یہ کیا وجہ ہے؟ میں نے کہا بس آج زمانے کے لوگ بس ضربہ یضربو کے بغیر ٹھیک نہیں ہوتے. پھر میں نے ان کو سمجھایا کہ دیکھو ضربہ یضربو ضربہ باب کے 30 سے زیادہ معنی ہیں, صرف ڈب ڈب معنی نہیں ہے. ضربہ یضربو کے معنی ایک لفظ سے عربی زبان میں سینکڑوں معنی بھی ہو سکتے ہیں. ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ, یضربون فی الارض کا معنی کیا ہے؟ سفر کرنا. ضرب اللہ مثلا قریۃ کانت آمنۃ مطمئنہ, تو آپ کو صرف ڈب ڈب کا معنی یاد آ گیا باقی معنی نہیں آیا, تو یہ میرا نقصان ہے. ضرب اسی لیے ہے کہ ضرب سے ایک لفظ سے کئی معنی مراد ہے, تاکہ پہلے دن سے طالب علم کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ عربی زبان میں یہ کمال ہے کہ اس میں ایک لفظ کا ایک معنی نہیں ہوتا, ایک لفظ کے بے شمار معنی ہوتے ہیں. سمجھ میں آتی ہے بات؟ ایک لفظ کے کیا ہوتے ہیں؟ بے شمار معنی ہوتے ہیں. چلو مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا, آخر میں وہ لطیفہ آپ کو سناؤ ورنہ پھر بس کرتے ہیں. یہ لفظ بھی سن لیں, وقد زخرفتم واذا زخرفتم مساجدکم وحلیتم مصاحفکم فالدبار علیکم. قرآن کو اسی طرح نہ ہونا کہ اس کو سونے پر اور اس میں گلکاری کر لو, یہ چیزیں بھی ممنوع ہے ادب کے ساتھ. پھر ساری توجہ اسی پر ہو جاتی ہے. تو یہ باتیں کافی ہیں میرے خیال میں. کل سے انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور فاتحہ شروع کریں گے. تو اب علی بصیرت آپ فاتحہ شروع, تو وہ قصہ میں نے آپ کو سنانا تھا. وہ کیا تھا؟ وہ تھا کہ افغانستان میں غالباً یہ بات تھی کہ افغانستان میں کوئی بادشاہ تھا. اس بادشاہ نے علماء کو جمع کیا کہ بھائی میں عربی سمجھنا, عربی صرف اور نحوہ سمجھنا چاہتا ہوں, تو آپ مجھے صرف نحوہ سکھائیں. تو عالم نے ان کو سکھانا شروع کر دیا. اس نے فاعل اور مفعول کی مثال تک جب وہ پہنچ گیا تو اس نے کہا ضرب زید عمرن. تو اس بادشاہ نے پوچھا کہ بتاؤ بھائی یہ بات کیا ہے کہ ہمیشہ زید جو ہے وہ عمر کو مارتا ہے, کبھی ایک دفعہ بھی ایسا نہیں ہوا کہ ضرب عمرن زیدن. ہے کوئی ایسی مثال آپ کے پاس؟ جب بھی آپ مثال دیتے ہیں تو کیا دیتے ہیں؟ ضرب زیدن, کہ یہ عمر ہمیشہ مار کیوں کھاتا ہے؟ یہ مجھے. تو مولوی صاحب نے کہا مجھے کیا پتا, یہ تو مثال ہے. انہوں نے کہا مثال کیوں ہے, کوئی اور مثال, یہ دو مثال الٹی کیوں نہیں ہے؟ پھر دوسرے عالم کو لے آیا, اس نے بھی ضرب زیدن عمرن بھی, اس نے کہا یہ کیوں؟ تو سارے مولویوں کو فیل کر دیا, تم کچھ بھی نہیں, تمہاری سند بھی جعلی, تم کوئی نہیں. ایک مولوی صاحب تھا, اس نے کہا میں تمہیں پڑھاؤں. اس نے کہا پڑھاؤ. پھر جب اس نے مثال لی ضرب زیدن عمرن, اس نے کہا یہ عمر کیوں ہمیشہ مار کھاتے ہیں؟ اس نے کہا یہ عمر چور ہے, چور ہمیشہ اس لیے مار کھاتا ہے. اس نے کہا کیوں چور ہے؟ اس نے کہا عمر اور عمر کے فرق کے لیے عمر کے آگے واو لکھی جاتی ہے. یہ واو کہاں سے آ گیا؟ یہ اس نے چوری کی ہے. کہتے کہاں سے چوری کی؟ اس نے کہا تم پڑھو داؤد, اس میں ایک واو پڑھی جاتی ہے یا دو؟ داؤد ہے یا داؤد ہے؟ دا, لیکن وہاں پہ ایک واو ہے. داؤد میں واو ایک ہے کہ دو ہیں؟ کہتے پڑھی جاتی ہے دو واو اور لکھی جاتی ہے ایک واو. وہ دوسری واو کدھر گئی؟ یہ عمر نے چوری کی ہے, اسی لیے ہمیں. کہتے تو مولوی صاحب ہے, تم سے میں پڑھوں. وآخر دعوانا
صلى الله تعالى عليه وسلم.